الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرہ ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈا بیٹا تیرا. آئیے درود پاک پڑھنے. صلی علی سیدنا علیہ وسلم. ایک مرتبہ اور پڑھیں، اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا محمد المبارك وسلم بعدد كلمات. بعد حمد و درود لائق صد احترام تشریف فرما، لائق تعظیم و تکریم معزز علماء، حفاظ قراء، سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ بیٹھے ہیں اور یہ ذکر رسول کی محفل، تو آپ لوگ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ آپ حضور کا ذکر کر رہے ہیں. آپ کا خیال یہ ہوگا کہ آپ حضور کے ذکر میں بیٹھے ہیں. ہمارے بزرگوں کا خیال یہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ ذکر رسول بعد میں کرتے ہیں، پہلے بارگاہ رسول میں آپ کا ذکر ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. یعنی آپ جو ذکر کرتے ہیں یہ حضور کی مرضی سے کرتے ہیں، جبکہ میرے شیخ کا یہ فرمان پوری دنیا میں تسلیم کیا جاتا ہے کہ میری بغیر مرضی کے کوئی میرا نام، یہ کون کہتا ہے؟ یہ شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں. کیا فرماتے ہیں؟ میری بغیر مرضی کے کوئی میرا نام، بتاؤ جب غوث پاک کی بغیر مرضی کے کوئی غوث اعظم کا نام نہیں لے سکتا، تو پھر حضور کی محفل بغیر حضور کی مرضی کے کون آ جائے؟ تو اچھا، یہ بڑی اچھی بات ہے. اور آپ نے دیکھ رہے ہیں جو بھی آپ نے مجھ سے پہلے سنا ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کچھ کام لے لے، ہے نا؟ اور دعا فرمائیں کہ پروردگار ہمیں حسد سے اور تکبر سے محفوظ رکھے. اور ورنہ میری اپنی شناخت کے لیے یہ ایک شعر ہمیشہ ہے کہ اپنی اوقات صرف اتنی ہیں، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہیں، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں. تجھ سے در اور در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. میں بات بڑے آرام سے کروں گا، اور آپ چونکہ بہت سمجھدار لوگ ہیں، کہیں کہیں ہم لوگوں کو بے وجہ میں زور سے بولنا پڑتا ہے، تو اس کی وجہ ماحول ہوتا ہے، وہاں ماحول پہلے سے اس طرح کا ہوتا ہے. آپ بہت آرام مجھے آرام سے سنیں، میں زیادہ کچھ آپ سے نہیں کہتا. مجھے اپنے رب سے امید یہ ہے کہ آپ جب جائیں گے تو آپ کے پاس کچھ بدلے نہ بدلے، مگر رب میرا دل بدل دے گا، دلوں کو بدل دے گا. مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ مجھے توجہ سے سنیں، ہے نا؟ دیکھیے دنیا میں صلاح الدین بھائی بڑے بٹوارے ہو گئے، گھر میں بٹوارے ہو گئے، باپ سے بیٹے کا بٹوارا کوئی سمجھ آتا ہے؟ مگر ہو گیا. بیٹے کی شادی ہو گئی تو بیٹے نے بغیرت ہو کے اپنے باپ سے کہا
میری بیوی نہیں چاہتی کہ میں آپ کے ساتھ رہوں, اس لحاظ سے آپ الگ ہو جائیں. اس نے یہ جملہ کہتے وقت نہ جانے اس کے دل کو کچھ فیل یا ہوا ہو نہ ہوا, مگر میرے حساب سے اگر ایک آدھ لاکھ بجلیاں گرتی ہوں گی تو کسی غم کے بعد, مگر اس باپ پر تو کروڑوں بجلیاں گری ہوں گی. دیکھ کر کے وہ زندہ کیسے ہے, میں تو سوچتا ہوں باپ کا دل کتنا بڑا ہوتا ہے. وہ آپ دیکھیں بٹوارے ہو گئے گھروں میں, آنگن میں دیواریں لگ گئی بٹوارے ہو گئے, شہر اور پھر ملکوں کے بعد آگے بڑھا تو ملکوں کے بعد ہندوستان پاکستان پھر بنگلہ دیش برے صغیر, اس کے بعد آپ دیکھیں امریکہ افریقہ جارڈن وغیرہ وغیرہ بٹ گیا, اور لوگوں نے میں اپنے آپ کو تقسیم کر لیا بٹوارا کر لیا. اگر ایک شہر ہے اس کا نام ہے باقی احمد پوری, وہ کہتا ہے میری نظر میں ابھی دنیا بٹی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کوئی سرحدوں سے بٹوارے تھوڑی ہوتے ہیں, وہ کہتا ہے کوئی گھروں میں بٹوارے تھوڑی ہوتے ہیں. کہا تو پھر بٹوارا کیسے ہوتا ہے؟ تو اس نے کہا میں چونکہ شہر ہوں تو بڑی بات کو دو مصروں میں کہوں گا. احمد باقر پوری سے لوگوں نے کہا کہیے, تو اس نے کہا میں کوشش کرتا ہوں کہ بٹوارا کر دوں. اب آپ دیکھیں اس نے کہا کہ آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مشکل, آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مشکل, یعنی بہت کچھ مشکل نہیں ہے دنیا کو بانٹ دینا. یہ کیا ضرورت تھی یہ آپ نے دنیا بھر کے جو ہے وہ کام بڑھائے, یہ بنایا وہ بنایا, یہ ملک بنایا یہ گھر بنایا. وہ کہتا ہے آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مشکل, کچھ لوگ یزیدی ہیں کچھ لوگ حسینی ہیں, کچھ لوگ گرو نانک گرو نانک مرنے والے تھے تو ان کا جو ایک خادم تھا اس نے کہا حضور بڑی آپ کے گھر میں جارو کشی کی ہے, آپ کی ٹانگیں دبائی ہیں, بڑی خدمت کی ہے, کچھ تو دے دیجئے, آپ کا انتقال کا وقت ہے. کہنے لگے جھوٹ مت بولنا, ٹھیک ہے, دل نہ دکھانا کسی کا, ٹھیک ہے, چوری نہ کرنا, ٹھیک ہے. پھر گرو نانک بولے کہ کسی کو کے ساتھ سب کے ساتھ اس نے ذم رکھنا, کسی کے ساتھ بہت برے طریقے سے خیالات سے شکار نہ ہو جانا. پھر چھوٹ چھوٹ یہ سب چھوڑ, ایک ہی کام کر لینا, اتنے کام میں تو مشکل ہو جائے گی, ایک کام کر لینا. کہا کیا؟ کہا حسین ابن علی کو یاد رکھنا. کہنے لگے حسین سے ہمارا تعلق کوئی نہیں, تو نبی کے نوازے ان سے ہمارا کیا ربط ہے, کیا کنیکشن ہے, کوئی رابطہ ہی نہیں. کہنے لگے رابطہ ہے, مجھے سوال کا جواب دے. گرو نانک نے پوچھا یہ بتا تو اپنی بہن کے گھر چوری کر سکتا ہے؟ کہا نہیں. اپنی بیٹی پہ بری نظر ڈال سکتا ہے؟ کہا نہیں. تجھے کیا روک لے گا؟ کہا میرا ضمیر مجھے روک لے گا. تو گرو نانک بولا اسی ضمیر کا نام تو حسین ابن علی ہے. آپ اگر کسی کو داد دے دیتے ہیں ایسا نہیں ہوتا اس کا مرتبہ بڑا ہو جاتا ہے, بلکہ آپ کے جو ذوق ہے نا اس میں اللہ وسعتیں عطا فرما دیتا ہے. بعض لوگ کو کہتے ہیں میں اب جو دیکھیے میں دو تین شعر پڑھتا ہوں, یہ مجھ سے ایک صاحب نے کہا ہے تو میں فرمائش پوری کر دیتا ہوں, یہ میری اپنا کلام ہے اور میں نے مکتب ہی اپنا ہی پڑھوں گا جب میرا ہی کلام ہے نا صلاح الدین بھائی, تو بالکل صاف صاف بات ہے نا, کچھ لوگوں کے تعاون کے بعد ہی کلام ہوا تھا. درشی پڑھ لیجیے آپ, میں یہ سرکار صابر پاک کا ذکر ہوا نا ابھی, صابر پاک کا ذکر ہوا نہیں ہوا ابھی, تو انہی کی شان میں دو تین شعر پڑھتا ہوں, آپ ذرا مسکرا کے بولیں. سبحان اللہ, کیا کروں گا لے کے جن, کروں گا لے کے جن میرے صابر کلیری, کیا کروں گا لے کے جن میرے صابر کلیری, کیا کروں گا لے کے جنت میرے صابر کلیری, میرے صابر کلیری آپ ہی ہے میری جنت میرے صابر کلیری, آپ ہی ہے میں
تیری جنت میرے صابر. شیر اور سن لیجیے. نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں. آپ ہی ہیں میری جنت میرے صابر, کل یریم اور نانا ہے حضرت محمد, باپ ہے مولا علی, نانا ہے حضرت محمد, باپ ہے مولا علی, باپ ہے مولا علی, ماں تیری خاتون جنت میرے صابر, ماں تیری خاتون. اور ایک غوث پاک کے بیٹے کا نام ہے میر عبد الوہاب, ان کے بیٹے کا نام میر عبد الرحیم, ان کے بیٹے کا نام صابر علاء الدین کلیری. لاڈلا بیٹا ہے تو تو میرے غوث پاک کا. ایک چیز سن لیں ذرا میری بات بہت دھیان سے. دیکھیے غوث اعظم کے یہاں کسی چیز کی کمی ہے؟ انہیں ضرورت تھی اپنے بیٹے کو چشتی سلسلے میں دینے کی؟ ارے یار سب کمیاں تو وہی سے پوری ہوتی ہیں نا. غوث پاک نے مگر اپنے بیٹے کو دیا. کسے؟ معین الدین چشتی کو. آپ دیکھیں دو نسبتیں میرے صابر پاک کے اندر. پہلی نسبت یہ ہے کہ ایک طرف سے پوتے ہیں غوث اعظم کے, عبد الوہاب, عبد الرحیم, علاء الدین. ادھر دیکھیں معین الدین, قطب الدین, فرید الدین, علاء الدین. سمجھ رہے ہیں آپ؟ مطلب یہ کہ تم لوگوں میں اختلاف ہوگا, سلسلوں میں اختلاف نہیں ہے. جو لوگوں نے اختلافات بوئے ہیں یہ ان لوگوں کی اپنی طبیعت ہے, شریعت نہیں ہے, تصوف اور طریقت نہیں ہے. لاڈلا بیٹا ہے تو تو میرے غوث پاک کا, لاڈلا بیٹا ہے تو تو میرے غوث پاک کا, میرے غوث پاک کا, پر تیری ہے چشتی نسبت میرے سامنے. اور شعر پڑھتا ہوں. ہے شہید کربلا کے صبر کا تو آئینہ, مطلب صبر ناپو گے حسین کا پہلے کلیئر میں جا کے ناپو نا پہلے. ہے شہید کربلا کے صبر کا تو آئینہ, صبر کا تو آئینہ, اور علی اکبر سی صورت میرے صابر, کلیری. اور اب میرے دل میں تو آ جا, میں تیرا مشتاق ہوں. اب میرے دل میں تو آ جا, میں تیرا مشتاق ہوں. اب میرے دل میں تو آ جا, میں تیرا مشتاق ہوں, میں تیرا مشتاق ہوں. مجھ میں ہے بس تیری برکت میرے صابر کلیری, مجھ پہ ہے تیری عنایت میرے صابر کلیری, مجھ کو ہے تیری ضرورت میرے صابر کلیری, تجھ سے ہے میری خطابت میرے صابر.
کل یریم اور حشر کے دن سوئے جنت آپ کے پیچھے رہے حشر کے دن سوئے جنت آپ کے پیچھے رہے آپ کے پیچھے رہے جب چلے سید شباعت میرے ساگر گوشت کھانا سنت مسواک کرنا ذرا سبحان اللہ کہیے آپ مسواک کرنا سرما لگانا حلوہ کھانا اچھا عطر لگانا گوشت کھانا بھی سنت عطر لگانا بھی سنت ہے ٹھیک ہے حلوہ کھانا بھی سنت ہے تو مسلمان کو معاف کرنا بھی تو سنت ہے یہ ایک سنت ہم سے کوئی مس تو نہیں ہو رہی وہابی دیوندی وغیرہ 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 فرقہ ہے باطلہ سے ہمارا اتحاد ہی ہماری موت سے بھی زیادہ بدتر ہے مگر آپس میں سنیوں میں انتشار یہ بھی کوئی موت سے کم نہیں میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں میرے آقا کہ میرا جون سا امتی ہے نا میرا جو امتی ہے وہ تین دن سے زیادہ غصہ نہیں کرتا بولو یار ذرا بولو یار بولو تین دن سے زیادہ ناراض وہ معاف کر دیتا ہے اور فرماتے تم میں بہتر وہ ہے جو پہلے سلام کر لے تم میں بہتر کون ہے اچھا ہمارا غرور ہے تکبر ہے ایگو ہے میں کسی کو سلام کیوں کروں گا وہ مجھ سے معافی مانگے مولا علی بولے او یار تیری عزت جا رہی ہے نا تو اسے جانے دے رشتے کو بچا لے تیری جو عزت جائے گی قیامت کے دن میں علی ہو کے وعدہ کرتا ہوں کہ تجھے وہ عزت میں دلوا دوں فرماتے ایسے ہی معاف کرو اچھا لوگ کہتے ہیں سکون نہیں بڑی دولت ہے سکون نہیں بڑے گھر میں ایسیاں پنکھے لگ رہے ہیں مگر سکون نہیں میں کہتا ہوں یار سکون والی چیز تو تو نے اپنائی نہیں سکون کیا ہے سکون تب ملے گا جب تنہا ہو کوئی نہ دیکھتا ہو آنکھیں بند کر کے نیچے کو کہے میرے رب اس وقت تجھے بنا کے کہتا ہوں گواہ کہ مجھ سے جو لوگ میں جن سے ناراض تھا تیری رضا کی خاطر انہیں دل سے معاف کر رہا ہوں پھر دل کی دھڑکنوں کو دیکھنا سکون سے چلنا شروع ہو جائے مگر تم نے تو سکون کو خود آگ لگائی نفرتیں پال لی او یار بھائی بھائی سے ہی بولتا ماں بیٹے سے معافی مانگتی ہے میرے بیٹے مجھے معاف کر دے میں اب کوئی ایسی بات نہیں کروں گی میں تیرے بچوں کی خدمت کروں گی رکھ لے مجھے نوکرانی سمجھ کے رکھ لے تجھ سے جدا ہونا بڑا مشکل ہے مجھے مگر میں عرض کرتا ہوں آپ سے ذرا غور کرے آج نفرتوں کی بات نہیں چلتی ہم سے کوئی دشمنی ہو جائے ہم نے انتقام جو ہے نا انتقام جو ہے نا انتقام یہ جو نفرت ہے نا ہم نے اس کو معلوم کیسے پالا ہے جیسے لوگ اپنی اولاد کو پالتے ہیں ہم نے بالکل اسے ویسے ہی پالا ہے ہم نفرتوں کو پالتے چلے گئے منی نیازی بول کہتا ہے غیر سے نفرت جو پالی خرچ خود پر ہو گئی جتنے ہم سے ہم نے خود کو اس سے آدھا کر لیا نفرتوں کا کاروبار آج چالو ہو گیا آج آپ دیکھتے نہیں ہمیں کسی کی تعریف کرتے میں بالکل بھی مزہ نہیں آتا بلکہ دلوں کو تکلیف ہونے لگتی ہے مگر جب کسی کی عزت اتارنے کی بات آتی ہے تو پھر ہم خوب غیبتیں کرتے ہیں اللہ اکبر میرے آقا فرماتے جو میرے مومن کی میرے امتی کی اس جگہ عزت خراب کرے گا جہاں اس کی عزت ہوگی تو قیامت کے دن اللہ اس کی بے عزتی فرمائے گا اللہ اس کی عزت خراب کرے گا اور فرماتے ہیں میرے مومن کی جو عزت پاسداری اس کا پردہ باہر رکھے گا جہاں اسے اس کی بے عزتی ہو رہی ہو فرماتے ہیں میرے آقا پھر قیامت کے دن اللہ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالے گا رواداری دیکھیے اہل بیت کو سمجھیے میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کی
آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو نہیں؟ محبت بڑھائی ہے، آگے بڑھائی ہے۔ اور یار ذرا دیکھیں تو، ہم نے تو نفرتیں پال رکھی ہیں، سینوں میں گنجائش کوئی نہیں، ہم کسی کو معاف کریں اس نیت سے معاف کریں۔ آپ دیکھیں، میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ کتنا مزہ آتا ہے جب کسی کی عزت اتاری جاتی ہے۔ اچھا دیکھیں تو، لوگ کہتے ہیں فلاں کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، دیکھ لو۔ یار یہ بتاؤ، ویڈیو آڈیو وائرل ہونا وہ ایک الگ سی بات ہے، مگر یہ بتاؤ کیا کسی کی عزت آپ جو اچھال رہے ہیں یہ جائز ہے؟ اللہ، یہ جو گندی آڈیو جو لیک ہوئی ہے، کیا یہ آپ کے لیے سننا جائز ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں، میرے نبی، توجہ چاہتا ہوں، فرماتے ہیں میرے آقا، قیامت کے دن عرش کے نیچے کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے عرش کے، مگر کچھ لوگ تو عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، وہ ہوں گے جنہیں گناہ کرنے کی مہلت ملے گی مگر رب کے ڈر سے، اور کچھ لوگ ہوں گے جن کی کرسیاں لگی ہوں گی۔ اللہ، کس کیا لگی ہوں گی؟ بولو ذرا، بولو، کرسیاں لگی ہوں گی۔ اہل محشر پوچھیں گے، یہ جو کرسیوں پہ بیٹھے آج جن کی عزت ہے یہ کون ہے؟ تو آواز آئے گی، یہ وہ ہے جو اللہ کے لیے دوستی کیا کرتے تھے۔ فرماتے میرے نبی پاک کہ جب کوئی اپنے دوست کے لیے اس کی غیر موجودگی میں تنہائی میں ہاتھ اٹھاتا ہے، اللہ فرماتا ہے فرشتوں جب یہ دعا کرے تو کوئی آمین کہنے والا نہیں ہے، لہذا اپنے دوست کے لیے دعا کر رہا ہے تو تم آمین کہہ دینا۔ آج جو ہے نا، ہمارے یہاں جو ہے یہ معاف کرنے والا ماتا نہیں۔ اچھا، محبوب کی بات ماننے کا نام ہی تو عشق ہے، نعرہ لگانے کا نام بھی عشق ہے۔ میں تو بہت منفی سوچ والا انسان نہیں، میں ہر چیز میں سے کوئی نہ کوئی مثبت پہلو نکال لیتا ہوں۔ نعرہ لگانا بھی عشق میں آتا ہے، مگر خالی نعرہ عشق، عشق کیا ہے؟ عشق یہ میاں ایک سیابی انگوٹھی پہن کے آئے، سونے کی ہے، اس وقت حرام نہیں تھی، سونا انہیں پتہ نہیں تھا حرام، تو جب وہ انگوٹھی پہن کے آئے۔ اچھا، بعض لوگ سمجھتے ہیں یہ بریلی گئی فتوا ہے، نہیں نہیں، یہ مدینے والے کا میرے آقا کریم کا حکم ہے۔ تو وہ جو انگوٹھی پہن کے آئے نا، انہوں نے سونے کی انگوٹھی پہن کے حضور کو سلام کیا، حضور نے چہرہ پھیرا، اللہ، پھر وہ دوسری طرف سے آئے تو پھر حضور نے چہرہ پھیر لیا، تو وہ رونے لگے، میرے آقا کیوں ناراض ہے؟ کہنے لگے حضور ناراض نہیں ہے، بلکہ سونا یہ حرام ہو گیا ہے۔ اس نے اتنی بے دردی کے ساتھ انگوٹھی پھینکی، جیسے اس نے انگوٹھی پھینکی میرے حضور نے مسکرا کے سلام کر دیا۔ اچھا، عرض کرنے لگے حضور میرے آقا کیا ناراض تھے مجھ سے؟ فرمایا نہیں، میں ناراض نہیں ہوتا کسی سے، مگر ہاں تو نے یہ انگوٹھی پہنی تھی، اللہ کو پسند نہیں تھی، مجھے بھی پسند نہیں تھی، تو نے انگوٹھی اتار دی، اللہ راضی ہو گیا، میں بھی راضی ہو گیا، بات تو ختم ہو گئی تھی یہاں پہ۔ نہیں نہیں صحابہ بولے، اب انگوٹھی اٹھا لو، اور سونے کی مردوں کے لیے حرام ہوا ہے، عورتوں کے لیے حرام نہیں ہوا۔ کہنے لگے نہیں اٹھاؤں گا۔ کہنے لگے یار اٹھا لو۔ کہا نہیں اٹھاؤں گا۔ کہا کیوں نہیں اٹھاؤ گے؟ کہنے لگے حضور اس کے پھینکنے سے راضی ہوئے ہیں، یہ تو سونے کی ہے، اگر یہ جواہرات کی ہوگی میں پھر بھی نہیں اٹھاؤں گا۔ محبوب کی مرضی کا نام محبت، اور حضور فرماتے ہیں معاف کرنے والے سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اچھا، آپ کا جی نہیں چاہتا نا، میں نے تو دیکھا ہے کچھ پڑھے لکھے لوگوں کو، مطلب پڑھے لکھے کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ ایک بزرگ فرماتے ہیں پڑھ لکھا ہونا، جس کے پاس اخلاق ہے وہ پڑھ لکھا ہے۔ کہتے ہیں جو کسی کی بے عزتی نہیں کرتا وہ پڑھ لکھا ہے، جو لوگوں کی عزت نفس کو پہچان لیتا ہے وہ پڑھ لکھا ہے، چاہے وہ کسی جگہ نہ پڑھنے گیا ہو پھر بھی اس کے پاس علم ہے۔ اور جو لوگوں کی بے عزتیاں کرتا ہو، ان کی عزتیں اتارتا ہو، چاہے کتنی بڑی ڈگری کا پرچہ لے کے گھومتا ہو، وہ جاہل ہے۔ تعلیم یہ ہوتی ہے کہ آپ معاف کر دیں۔ میں نے دیکھا ایک سید صاحب کو، ان سے کوئی مسئلہ ہو گیا، میں تو کہہ سکتا ہوں میرے بھائی لوگ ہیں، تو میں نے دیکھا کہ کوئی مسئلہ ہو گیا کسی کے ساتھ۔ اچھا، سیدوں کو لوگ معاف کیجیے گا، آپ لوگ، آپ تو عقید مند لوگ ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں، حالانکہ کرنی بھی چاہیے کوئی، میں تو اس کا مخالف نہیں، مگر بیچارے وہ اسے غلط لے جاتے ہیں، ہاتھ وات چوم لیے تو وہ ایسے ہو گئے کہ اب کوئی اسے کوئی بات کرتا ہے تو سیدھے وہ قیامت کو پہنچ جاتے ہیں۔ میں نے ایک صاحب کو دیکھا، سید صاحب کو ان سے کوئی بات ہو گئی نا، تو ایک آدمی سے کہہ رہا تو جانتا نہیں مجھے، سید ہوں، جنت میں نہیں جانا۔ میں گیا یار، میں ان کے قریب پیر پکڑ کے بیٹھ گیا، میں نے یار سید تو محبوب بھائی میرے، مگر مجھے یہ بتا دے تیرے بزرگوں نے تو جنتیں بانٹی ہیں، دشمنوں کو دیے، تیری قول میں اور اس کی بات میں تو بڑا تضاد پایا جاتا ہے۔ آؤ چلتے ہیں،
مولا علی کی بارگاہ میں, اور غلام کوئی ایسا نہیں جیسا میں اور آپ غلام ہیں. غلام ہے جسے خریدا گیا ہے, وہ اندر لیٹا ہے. امام غزالی کوٹ کرتے کہتے ہیں وہ اندر لیٹا ہے, مولا علی کو کوئی کام آ گیا, آپ نے آواز دی فلاں یہاں وہ نہیں آئے, پھر آواز دی فلاں یہاں وہ نہیں آئے, تین بار آواز دی. اچھا ضابطہ بھی یہی ہے, طریقہ بھی یہی ہے, تین بار سلام کیجیے, اگر کوئی جواب نہیں دیتا ہے تو واپس آ جائیے, کوئی مطلب ہے آپ. اچھا فون بھی کیجیے تو تین بار کال کیجیے. ضروری ہے کہ آپ نے جو ہے اسے پریشان کر دیا ہے, وہ بار بار کٹ کر رہا ہے, وہ آپ مان ہی نہیں رہے. عجیب سا مسئلہ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں آپ نے میرا فون نہیں اٹھایا. میں کہنے لگا یار مجھ پہ نماز بھی فرض ہے, کوئی فون اٹھانا کوئی فرض تھوڑی میرے اوپر, میں نماز میں تھا. عجیب سا مسئلہ ہوتا ہے, لوگوں کو صفائی دینی پڑتی ہے, مجرم ہو جاتا ہے اپنی فون نہ اٹھا کے. تین بار کال کیجیے, بندہ اگر آپ میں انٹرسٹ رکھتا ہے تو واپس فون کر دے گا. اور اس حدیث کا مطلب یہ, تین بار سلام کرو پھر جواب نہ آئے تو واپس آ جاؤ, مطلب یہ تم سے وہ ملنا نہیں چاہ رہا ہے. صاف صاف میں بتا دیتا ہوں آپ کو, اب جب ملنا چاہتا تو آ جاتا. اب ذرا غور کریں آپ, ذرا غور کریں آپ کہ اب دیکھیں مولا علی آواز دے رہے ہیں تو وہ اندر جو ہے وہ لیٹا ہے, اس نے آواز کو سنا انسنا کیا تو آپ بولے کہ سو تو نہیں گیا. آپ جا کے دیکھا تو وہ پیر پہ پیر رکھ کے لیٹا ہے. آپ نے فرمایا تو نے میری آواز نہیں سنی؟ کہا سنی تو تھی. آیا کیوں نہیں؟ کہنے لگا صاحب ابھی لیٹا تھا, سستانے کے لیے لیٹ گیا. میں نے کہا بڑا تھکا ہوا ہوں اور میں لیٹ جاتا ہوں, تھوڑا آرام کر لیتا ہوں. میرا آقا علی ہے, کوئی میرا ظالم آقا تو نہیں؟ وہ تو مجھے معاف کر ہی دے گا نا. اور حضور نے آخری حج کے موقع پر ارشاد فرمایا تھا تقریر میں, اے صحابہ میں تمہیں دو لوگوں کے لیے ڈراتا ہوں, ایک تو تمہارا غلام جو تمہارے کام کرتا ہے اس پہ ظلم, اس پہ, اور تمہاری بیوی کے لیے ڈراتا ہوں. اللہ, لوگ مارتے توڑتے نہیں بیوی کو اپنے, کیسے لوگ ہیں مارتے توڑتے بیوی کو, کہتے چلی جا اپنے گھر. وہ بیچاری سوچتی ہے میری تین بہنوں کی شادی پہلے ہی نہیں ہوئی, میرا باپ مزدور ہے, میں کہاں جاؤں گا. اب اسے مارتا ہے توڑتا ہے, مگر یاد رکھنا یہ تو انسان ہے. جانور کی بھی اگر سسکیاں ہونا تو انسان کو برباد کر کے چھوڑ دو. آپ سمجھ رہے ہیں؟ مولا علی نے اسے کہا بھائی تو کیوں نہیں میری سنتا تھا؟ کہا میں لیٹا تھا. فرمایا تو کیا مجھ سے کیا توقع رکھتا ہے کہ آپ معاف کر دیں گے؟ فرمایا لگے میں معافی نہیں کر رہا ہوں تجھے, بلکہ اللہ کے نام پہ آزاد بھی کر رہا ہوں. اچھا مولا علی کو تو آپ جانتے ہی نا, حضور نے مولا علی کا ہاتھ جو ہے نا وہ پکڑا, ہاتھ پکڑنے کے بعد سینے سے لگا لیا اور فرمایا علی تجھے مبارک ہو, اللہ نے میرا تیرا گھر جنت میں, میرے تیرا محل جنت میں میرے محل کے سامنے بنایا ہے. اللہ اکبر. آج آپ دیکھیں نا, ذرا غور کریں, کوئی کسی کو رخصت کرتا ہے نا تو میاں یہی بات کیا بات کرتے ہیں. جب ذرا غور کریں آپ, یہ دنیا کا کتنی محبت ہے میرے نبی کو. جب مولا علی کو رخصت کر دیتے تھے پھر دعا کرتے تھے, یا اللہ مجھے جب تک موت نہ آئے جب تک میرا علی واپس نہ آ جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. غور کریں آپ, ذرا غور کریں آپ, مولا علی کون ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں, ابن عباس کی روایت فرماتے ہیں جب جنتی جنت میں جا چکے ہوں گے, ابن عباس روایت کرتے ہیں حضور نے فرمایا جنتی جب جنت میں جا چکے ہوں گے تو ان کی جنتوں میں انہیں روشنی نظر آئے گی, یعنی ایکسٹرا روشنی نظر آئے گی, ایکسٹرا لائٹ نظر آئے گی, جو کہ جنت تو خود نور ہے مگر نور میں بھی ایک نور چمکے گا جس سے پوری جنت بہت زیادہ نورانی ہو جائے گی, چمک چمک پیدا ہو جائے گی. اہل جنت عرض کریں گے کہ اے داروغہ جنت, کیا جنت میں کوئی سورج ہے؟ کہ جنت میں سورج کا کوئی تصور نہیں ہے. کہا تو پھر کیسی روشنی ہے؟ تو پھر داروغہ جنت کہیں گے یہ کوئی روشنی سورج کی نہیں ہے بلکہ اپنی اپنی جنتوں میں علی اور فاطمہ مسکرانے لگے ہیں, ان کے چہروں کا نور ہے. تو جو ہے بھائی ایک بات ذرا عرض کر دیتا ہوں معذرت کے ساتھ, اور کسی صاحب کو جانا ہے جلدی چلے جائیے بھائی. کچھ لوگ ایسا ہوتا ہے, معذرت کے ساتھ مزار کے سامنے یہ بات کہتا ہوں, معاذ اللہ ہم لوگ اتنے بیکار ہو گئے کہ فلم دیکھتے ہیں معاذ اللہ تو پورے اینڈ تک دیکھتے ہیں, حالانکہ دیکھنا آرام ہے مگر ہم لوگوں کی بات کبھی اینڈ تک نہیں سنتے. ہم لوگوں میں کیا آپ کو کمی نظر آتی ہے؟ ایسے تو ہم بہت بیکار لوگ مگر کبھی کبھی تو سن لیا کرو, کبھی کبھی تو ہم آپ سے ملتے ہیں, کبھی کبھی تو سن لیا کرو, بیٹھ کے سن لیا کرو. یہ کوئی ضروری ہے؟ یہ کتنی خراب بات ہے, کوئی آپ آدمی آپ سے بات کر رہا ہے آپ اٹھ کے جلدی. یہ اخلاق کا آخری گراوٹ, آخری گراوٹ. اس سے زیادہ بد اخلاقی کیا ہو سکتی ہے؟ کوئی مجھ سے پوچھتا ہے آپ کو سب سے زیادہ خوشی کب ہوتی ہے؟ جب میں کہتا ہوں جب لوگ مجھے بہت محبت سے سنتے ہیں تب کچھ میری بات سنیں. اب دیکھیں آپ مولا علی, مولا جمع مسجد میں کوفے کی آئے, ایک ظالم نے تلوار کا وار کیا, سر پہ لگا تلوار کا وار اور آپ کی وہ جو تلوار تھی وہ کاٹتی بھی چلی گئی اور آپ کا بھیجا بہن نظر آنے لگا.
زمین پہ تشریف لے گئے اور وہاں پر میں الحمدللہ میں بھی گیا ہوں وہاں کوفے کی کچھ جگہ کو میں نے دیکھا ہے تو وہاں پر میں نے وہاں لوگ آپ کے مرتدین آئے آ کر کے دیکھا کہ مولا علی کا خون ہے اس سے مسجد جو ہے وہ تر ہو رہی ہے اللہ اکبر آپ کے غلاموں نے کہا کہ جلدی سے ڈاکٹر کو بلاؤ مطلب حکیم کو بلاؤ تو وہ جو ظالم تھا نا اس نے پھر گستاخی کا جملہ کہا کہ لگا یہ بچیں گے نہیں میں نے اپنے چاقو کو ایک مہینے تک بجایا ہے زہر میں بہت دھیان سے میری بات سنیں آرام سے کوئی ضرورت نہیں آپ زور سے بولیں ہمیں بولیں سنیں تو آپ کے جو ان سے غلام ہے نا وہ جب یہ بات کر رہے ہیں تو وہ اس نے یہ جواب دیا امام حسن آئے امام حسین آئے آپ کے اور بیٹے آئے آ کر کے رونے لگے ابا تو کہنے لگے بیٹے تیرا باپ علی آج کامیاب ہو گیا کیا کوئی تلوار کے زخم کے بعد یہ کہہ سکتا ہے میں کامیاب ہو گیا فرمایا لگے میں کامیاب ہو گیا حسن کہا ابا کیسے کہا میرے آقا کا جب وصال ہوتا تھا تو حضور نے مجھے بالکل اپنے سینے کے قریب کر لیا یہاں تک کہ حضور کے میرے درمیان کوئی بیچ میں جگہ باقی نہیں رہی تھی پھر حضور نے مجھ سے کہا تھا علی حالات کچھ بھی ہونا مگر نماز نہ چھوڑنا آج دیکھ لے حسن تیرا باپ دنیا سے جا رہا ہے مگر نماز کی حالت میں جا رہا ہے اور پھر کیا ہوا امام حسن شربت کا پیالہ لے کے کہنے لگے ابا یہ پی لیجئے امام حسن نے جب کہا تو مولا علی بولے کہ بیٹے یہ کیا ہے کہ یہ شربت ہے فرمانے لگے یہ کس نے یہ میرے لیے لایا کہاں کا تو پھر جس نے مجھ پہ حملہ کیا وہ آدمی کہاں کہنے لگے وہ کھڑا ہے فرمانے لگے بیٹے حسن ذرا یہ اسے پلا دے اچھا میں آپ سے صرف ایک بات پہ توجہ چاہوں گا زیادہ باتوں پہ نہیں مجھے بتائیں کوئی بیٹا یہاں ایسا بیٹھا ہے جس کے باپ کے بھیجا بہر سے نظر آتا ہو جس کا شانہ کٹ گیا ہو اور وہ اتنی جرأت لائے کہ اپنے باپ کے قاتل کی طرف کو پیالہ لے کے چل دے ٹھیک ہے باپ کہہ رہے یار وہ بات اپنی جگہ ہے مگر یہ حسن ہے اپنے جذبات سے نہ ناپنا ان کے جذبات کو یہ سیدہ فاطمہ کا لہو ہے ہاتھ میں لیا پیالہ اس کے پری پہنچ گئے تاریخ کہہ رہی ہے ایسا کوئی بیٹا ہم نے کبھی نہیں دیکھا ایسے کہتے لے پی لے اس نے کہا کس نے دیا ہے میرے باپ علی نے کہا لگا نفرت کرتا ہوں نہیں پیوں گا امام حسن آ گئے آ کے بولے لو ابا اس نے نہیں پیا کہنے لگے کیوں نہیں پیا کہنے لگا میں نفرت کرتا ہوں نہیں پیوں گا مولا علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہنے لگے حسن گواہ رہنا کل قیامت کے دن گواہی دینا اگر یہ انسان آج یہ سوالا جام پی لیتا نا شربت تو میں اسے معاف بھی کر دیتا اور اسے قیامت کے دن کوثر کا جام بھی پلاتا اچھا ایک بار بتائیں ذکر حسین بڑی چیز ہے مگر ہماری محفلوں میں ذکر حسن کیوں نہیں ہوتا کیا ذکر حسن کیوں نہیں ہوتا مجھے بتائیں نا علماء نے لکھا محدثین نے لکھا کہ جب امام حسن 3 ہجری کو تشریف لائے تو جو بہارے 12 ربیع الاول کو مدینے میں حضور کی پیدائش پہ ہوئی تھی انہی کے صدقے پھر دوبارہ مدینے میں بٹ رہے تھے پھر گود میں حضور نے اٹھا کے کہا تھا یہ میرا بیٹا سید ہے اور یہ میرا بیٹا حسن ہے یار جسے حضور حسن کہہ دے اور حضور نے حسن کہا توجہ چاہتا ہوں امام حسن کون ہے سیدنا امام حسن اور حسن کی بات ذرا غور کر لیں آپ ذرا غور کریں توجہ چاہتا ہوں یہ کون امام حسن ہے حضرت سیدنا ابو ہریرہ جب بھی امام حسن کو مسجد نبی سے اپنے گھر تک جاتے دیکھتے تھے تو نہایت ہی بہت ہی زیادہ روتے تھے لوگوں نے پوچھا اے حضرت ابو ہریرہ آپ اتنے بزرگ صحابی حسن کو دیکھ کے رونے کیوں لگتے ہیں کہ جب بھی حسن کو دیکھتا ہوں حضور کی بڑی یاد آتی ہے اللہ اکبر کہتے کیسے کہ امام حسن کو میں نے بار بار دیکھا ہے کہتے حضور گود میں لیا کرتے تھے حسن کو اور معلوم ہے کس طرح سے آپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ یہ کیا کرے سنت ہے حضور گود میں لے لیا کرتے تھے اور پھر حسن کو گود میں لے لیا اب گود میں ہے اللہ اکبر حسن کی گود میں حسن ہے سبحان اللہ اللہ اکبر حضور نے گود میں لے لیا ہے حضور نے گود میں لینے کے بعد نا میرے آقا کریم نے کیا کر رہے ہیں زبان بہر کرتے ہیں اچھا حسن سمجھتے ہیں کچھ کھانے کی چیز ہے اللہ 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 تو وہ آگے بڑھتے ہیں بچے ہیں نا آگے بڑھتے ہیں
کیا کرتے ہیں آگے بڑھتے ہیں پھر وہ پھر حضور زبان منہ میں اندر کر لیتے ہیں پھر باہر کرتے ہیں پھر اندر کرتے ہیں کہتے ہیں حسن رونے والے ہوتے تھے نا تو حضور کیا کرتے تھے توجہ چاہ حضور کیا کرتے تھے حسن جیسے رونے والے تھے حضور اپنی زبان ان کے منہ کے اندر ڈال دیا کرتے تھے وہ چوستے رہتے تھے چوچوستے رہتے تھے وہ خیبر والے دن جب اس عورت نے حضور کو یہودن نے جب دیا نا زہر تو جیسے ہی حضور نے منہ میں رکھا تو آپ کے لعاب دہن کا یہ برکت تھی کہ گوشت کو اللہ نے زبان دے دی اور وہ بولا میرے اندر زہر ہے ذرا غور کرو جب وہ گوشت نہ جانے کہاں کا گوشت ہے جب وہ حضور کی زبان سے لگ گیا تو اس کی گویائی بڑھ گئی تو پھر حسن کی قوت گویائی کا عالم کیا ہوگا جس نے بار بار نبی کا لعاب دہن چوسا ہے ایک بات یہاں روک کے کہوں گا مولا علی سے کسی نے کہا کہ ہم آپ کو دیکھتے ہیں آپ کتنا خطیب کوئی نہیں ہے پورے مدینے میں اور مکے میں مگر آپ کو ہم نے دیکھا ہے چھپ چھپ کے آپ حسن کی تقریر سنتے ہیں کیوں سنتے ہیں کہ جب بھی حسن کو سنتا ہوں تو مجھے لب و لہجہ تو حسن کا سنائی دیتا ہے مگر انداز میرے مصطفیٰ کا لگتا دل لگ رہا ہے یہاں فرشتے بہت ہیں ہمارا ایمان ہے بولو ذرا سبحان اللہ اچھا اور پھر امام حسن بھی آ گئے ہو تو کوئی بڑی بات تھوڑی ہے ذرا غور کریں آج حسن کا ذکر ہو رہا ہے یہ محفل بھی حسن ہے یہاں کے سامعین بھی حسن ہیں اور یہاں ذکر حسن ہے انشاءاللہ اس کا بدلہ امام حسن جانتے ہیں آپ امام حسن کون ہے ذرا غور کریں ایک مرتبہ نا امام حسین کھو گئے گم ہو گئے کسی نے کڈنیپ کر لیا سمجھ رہے ہیں آپ بات کو نہیں میں کیوں کر رہا ہوں ذکر حسن امام حسین فرماتے ہیں میرا بھائی صرف میرا بڑا بھائی نہیں توجہ چاہتا میرا بھائی صرف میرا بڑا بھائی نہیں ہے بلکہ وہ میرا امام بھی ہے اور میرا استاذ بھی ہے توجہ ہے میرا بھائی آپ دیکھیں آپ ذرا غور کریں امام حسن کون ہے ذرا غور کریں سیدہ فاطمہ کہہ رہی ہے میرے بیٹے سجدے میں ہیں اور رو کے کہتی ہے میرے حسین کو ڈھونڈ کے لا میرے بیٹے ڈھونڈ کے لا اللہ اکبر سیدہ فاطمہ بولی جلدی سے میرا دل تڑپتا ہے جلدی ڈھونڈ کے لا اب امام حسن پورے دن ادھر سے ادھر دھوپ میں گھومتے رہے کوئی ملے نہیں امام حسین ادھر گھوما ادھر اب جلال آ گیا گھومتے گھومتے جلال آ گیا اب آپ نے کہا کیا کروں کس سے پوچھوں تو ایک ہرن گزر کے جا رہا تھا آپ نے اس کا کان پکڑا اور میں بتاتا کیوں نہیں میرا باپ بھائی حسین کہاں ہے توجہ ہے بتاتا کیوں نہیں تو ہرن نے یہ نہیں کہا کہ میں تو بولنا ہی نہیں جانتا اس نے کہا مجھے کیوں پکڑتے ہیں آپ آپ کے بھائی کو فلاں یہودی نے پکڑ لیا وہ وہاں ہے اب دیکھیں آپ حسن اس کا اس ذات کا نام ہے کہ جب چاہے تو بے زبان کو زبان دے دیتا ہے سیدہ فاطمہ تزہرا کی بات لے کر کے پہنچے پہنچنے کے بعد یہودی سے بولے میرے بھائی کو واپس کر دے بولا تجھے کیسے پتا میرا بھائی تمہارا بھائی کہا لگے ابھی ہرن نے بتایا اور وہ خاموش ہو گیا فرمایا دیتا ہے جلدی نہیں دیتا توجہ چاہتا ہوں دیتا ہے جلدی نہیں دیتا جلدی دے دے اگر میری ماں فاطمہ نے تیرے لیے بدعا کر دی تو پوری دنیا میں یہودیوں کی نسل باقی نہیں رہے گی دس روپے دے کے دس بار پوچھتا ہے آدمی دے دیتا ہے نا تو احسان جتاتا ہے امام حسن کا پڑوسی آ گیا آگے بولا حضور میرے گھر میں فاقہ ہو گیا اچھا کہاں ایک دم آنکھوں میں آنسو آ گئے 25,000 دینار دیے 25 مطلب لاکھوں روپے ایک بات توجہ چاہتا ہوں علماء اکرام کی تو میں کبھی توجہ چاہتا ہی نہیں دعا چاہتا ہوں اور ذرا غور کریں آپ کہ ایک دن ایک کافر نے امام حسن سے کہا آپ کے نانا کی ایک حدیث پہ مجھے جو ہے نا وہ شک میں سمجھ میں نہیں آتی کہ لگا کیا کہا آپ کے نانا نے کہا کہ مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت تو میرے لیے کون سی جنت کپڑے پھٹے ہوئے ہیں منہ کو رہی ہے میرے ساتھ آپ دیکھیں اپنا زلفیں آپ کی خوبصورت ہیں وظیفہ آپ کو ملتا ہے آپ کے جواب نہیں آپ کتنے خوبصورت ہیں اور آپ کتنی اچھی زندگی گزار رہے ہیں کوئی میرے سمجھ میں نہیں آتا یہ کافر کے لیے جنت کیسے ہے اور آپ کے لیے جو ہے وہ قید خانہ کیسے ہے امام حسن کا جواب سنو تشریح کیا کری فرمایا لگا سن ابھی تو جو ہے نا جانتا کچھ نہیں
اگر جو نعمتیں اللہ نے میرے لیے جنت میں تیار کی ہیں نا وہ اگر تو دیکھ لے گا تو کہے گا حسن اس وقت قید خانے میں ہے، اور جو عذاب تیرے لیے تیار ہے اگر تو وہ دیکھ لے تو کہے گا واقعی میں جنت میں ہوں۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب دیکھیں آپ، اسے 25,000 دینار دے دیے، کیا کیا 25,000 دینار دے دیے، پھر رو رہے ہیں، آپ کی بھی بولی رو کیوں رہے ہیں؟ کہنے لگے بات یہ ہے کہ مجھے بڑی تکلیف ہو رہی، کا کیوں؟ کا میرے پڑوسی کو اتنی پریشانی آ گئی اور مجھے شعور تک نہیں، اور وہ میرے گھر آ گیا اور اس نے مجھ سے بھیک تک مانگ لی۔ دینا تو تب ہوتا، میری ماں کہتی ہے، میں نے میری ماں کہتی تھی مجھ سے بچپن میں، حسن بیٹے یہ دینا نہیں ہوتا ہے کہ تو کسی کے مانگنے پہ دے، دینا تو وہ ہوتا ہے کہ بندے کی مانگنے والے کی عزت نفس بھی سلامت رہے، اس کا انسانی گوہر بھی سلامت رہے، اور تو اس کی جھولی کو بھر۔ ایک مرتبہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور انہوں نے 20,000 دینار امام حسن کو دیے نذرانے میں، اور بعد میں انہیں اپنے دل میں کہا میں ہندا کا بیٹا ہوں، کیا کوئی کسی کو اتنا نذرانہ دے سکتا ہے جتنا میں نے دے دیا؟ مولا حسن نے ایسے دیکھا، دیکھنے کے بعد غلام کو بلایا، یہاں پہ آ، فرمایا یہ اٹھا، 20,000 دینار دینے کے بعد کہا او امیر معاویہ میں فاطمہ کا بیٹا ہوں، اتنے تو میں اپنے غلاموں کو دے دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، توجہ ہے، امام حسن کی بات کر رہے تھے ہم، سبحان اللہ ہے، امام حسن کی بات کر رہے تھے، مگر امام حسن کی بات سنیں آپ، میں ذرا آپ کو ادھر لے کے جا رہا ہوں جو میرا موضوع تھا، یہ تو میں نے وہ جو ہے وہ ضمناً یہ بات عرض کر دی۔ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ سے یہ کہ امام حسن کون ہے، ذکر حسن کیوں نہیں ہوتا؟ ذکر حسن نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جب تک ذکر حسن ہوگا، کیونکہ خدا کی قسم ذکر حسن جو ہے یہ نفاق کو مٹا دیتا ہے اور اتحاد کو قائم کر دیتا ہے۔ اگر یہ چاہتے ہو کہ تمہاری صفوں میں اتحاد ہو جائے تو ذکر حسین بھی کرو اور ذکر حسن بھی۔ بہت بڑی بات ہے، فرمایا سب سے بڑا جو سب سے بڑی خاصیت ہوتی ہے نبیوں کے اندر وہ ہوتا ہے علم۔ کیا ہوتا ہے؟ بردباری، علم، علم، بردباری۔ حضور فرماتے ہیں میرا علم میرے بیٹے حسن کے اندر، میری سخاوت حسن کے اندر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ امام حسن کون ہے؟ اب میں آپ کو امام حسن سمجھاتا ہوں۔ امام حسن فرماتے ہیں، امام حسن فرماتے ہیں، ذرا غور کریں، امام حسن فرماتے ہیں رات کا وقت ہوتا تھا تو بڑے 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 صحابہ، صحابہ اکرام، بڑے بڑے مطلب بڑے بڑے صحابہ اکرام رات کے وقت میں میرے گھر آتے تھے، میں دروازہ کھولتا تھا، پوچھتا تھا آپ کیسے آئے، تو وہ رونے لگتے تھے، اے میرے رسول اس وجہ سے آئے کہ حضور کو دیکھے ہوئے بہت دن ہو گئے اور آپ کا چہرہ اللہ نے بالکل ہمارے نبی کی طرح بنایا ہے، تو آپ کو دیکھ کے کچھ دل کو سکون ہو جاتا ہے۔ اچھا، امام حسن کا پیغام ہے اتحاد، کیا ہے؟ اتحاد۔ امام حسن کو دیا گیا زہر، اور زہر دیا گیا جب کئی بار دیا گیا، مگر اس بار جب زہر دیا گیا نا تو کلیجے آپ کا کٹ گیا، آپ اٹھے اور الٹی آئی۔ سیدہ زینب نے ایک دم چراغ جلایا، دیکھا تو امام حسن کو الٹی آئی، تو دیکھا آگے بڑھ کے تو آپ کے جگر کے ٹکڑے یہاں کٹ کٹ کے گر رہے تھے، اور آپ کے جو ہے وہ آتے کٹ کٹ کے نکلتی تھی، اور پھر آپ کو دوسری الٹی آئی۔ سیدہ زینب بولی کس نے زہر دیا؟ میرے بھائی بتانا، تڑپ گئی، چپک بلکہ چپٹ گئی، میرے بھائی بتانا۔ فرمایا لگے حسین کو بلا، جلدی سے امام حسین کو بلا لیا گیا، امام حسین کو بلا لیا گیا۔ فرمانے لگے امام حسین سے، میرے بھائی ایک میری بات سنو۔ کہا کیا؟ کہا نانا کے پاس مجھے، میں نے امی اپنی نانی سے پوچھ لیا ہے، امی عائشہ سے، تو انہوں نے کہا ہے کہ
میں نے جب کہا تھا مجھے یہاں دفن ہونا نانا کے پاس, تو انہوں نے حکم فرمایا تھا بیٹے میں تو رہتی ہوں گھر تو یہ تیرا ہی ہے, میں کیسے کہہ سکتی ہوں میرے بیٹے حسن کہ تو یہاں دفن نہ ہو. فرماتے ہیں مگر پھر بھی اگر کوئی حاکم وقت اگر ظلم کرے اور تلواریں نکل آئیں تو جھگڑا نہ کرنا. امام حسین بولے اچھا ہاں جھگڑا نہ کرنا, پھر ایسا کرنا کہ مجھے میری ماں فاطمہ کے قریب میں دفن کر دینا. ٹھیک ہے امام حسن. امام حسین بولے اب زہر کس نے دیا بتائیے. کہ لگے چھوڑو اللہ بہتر انتقام لینے والا ہے. ہاتھ اٹھا دیا. ہاتھ اٹھانے کے بعد کہ بددعا کرو گے کہ نہیں, اس امت کے لیے کیسے بددعا کر سکتا ہوں جس کے لیے میرے نانا نے پوری پوری رات دعائیں کی. تجھے یاد نہیں امی کی بہت بڑی بات بیان کر رہا ہوں, آپ اسے ذرا سنبھال لیجئے گا, اس بات کو غور کر لیجئے گا. بہت بڑی بات بیان کرنے لگا, بلکہ میرے ذوق کے حساب سے سب سے بڑی بات ہے میری تقریر کی. امام حسن کہتے ہیں تجھے یاد نہیں حسین کہ میں اپنی امی سے پوچھا تھا ایک دن, امی آپ پوری پوری رات آپ بھوکی ہوتی ہیں پھر بھی پوری پوری رات نماز پڑھتی ہیں, آپ امی یہ بتائیں کہ آپ جب دعا کرتی ہیں تو میں نے کبھی نہ اپنا نام سنا, نہ ابا کا نام سنا, نہ حسین کا نام سنا, نہ زینب کا, آپ کبھی ہمارے لیے دعا نہیں کرتی. تو امی رونے لگی تھی. فرمایا تو حسین کے لیے بھی دعا کرتی ہوں, میرے بیٹے تیرے لیے بھی دعا کرتی ہوں, تیرے بابا علی کے لیے بھی دعا کرتی ہوں, مگر میری دعا پہ پہلا حق تم لوگوں کا نہیں ہے, میرے ابا کی امت کے لوگوں کا حق ہے. اور پھر امام حسن نے ہاتھ اٹھا لیے, اٹھا کے بولے مولا مجھے بہت ستایا گیا ہے, تو بہتر جانتا ہے کہ جہاں میرے نانا کا منبر ہے وہاں مجھے گالیاں دی گئی, مگر میرے مالک میں کبھی میں نے سر نہیں اٹھایا. معلوم ہے امام حسن کون؟ یہ لانتی مروان. روایت میں آیا کہ جب امام حسن کا جنازہ اٹھا تو رونے لگا, پہلے تلوار نکالا مگر بعد میں رونے لگا. امام حسین نے پکڑ کے پوچھا ظالم میرے بھائی پہ ظلم کیا تو نے, گالیاں دیتا رہا تو میرے بھائی کو, تو نے تکلیفیں دی. کہنے لگا اب رو رہا ہے؟ کہنے لگا میں تیرے بھائی پہ نہیں رو رہا, یہ ظالم یہ لانتی کیا کہہ رہا, دیکھو اسے کہتے ہیں جو کاف اس ظالم کے سینے میں چلے گئے, اس کے سینے میں بتا دیا کہ میں کون ہوں. کہنے لگا میں تیرے بھائی کے لیے نہیں رو رہا ہوں. کہا پھر؟ کہا میں تو اس کے لیے رو رہا ہوں کہ جتنا ظلم میں نے تیرے بھائی حسن پہ کیا ہے اگر میں نے پتھر پہ کر دیا ہوتا تو وہ بھی کبھی نہ کبھی جواب دے دیتا, مگر تیرا بھائی کبھی بولا نہیں, وہ تو تیرا بھائی حلم کا کوہ ہمالا تھا, میں نے اپنی زندگی میں اتنا بردوار شخص نہیں دیکھا. اللہ اکبر. امام حسن اسی بات کو کہتے ہیں مولا ہم تو نے اپنے نبی کی امت میں اپنے نبی کا نواسا بنا کے پیدا کیا, اس کا شکر ادا کرتا ہوں, مگر مالک کریم پروردگار رحیم پروردگار تو بہتر جانتا ہے مجھے مدینے میں ستایا گیا, مجھے میرے ساتھ ظلم کیا گیا, میرے خلاف کتاب کی تلواریں کھولی گئی, مجھے دھکے بھی دیے گئے, مگر میں نے کبھی کسی کو جواب نہیں دیا. آج میں تجھ سے مانگتا ہوں مگر میرے مالک تجھ سے عرض کرتا ہوں. امام حسین آمین کہہ رہے ہیں, جگر کے ٹکڑے کٹے ہوئے پڑے ہیں, مجھے بتا دو کیا یہ دعا قبول نہیں ہوگی؟ ضرور کیوں نہیں ہوگی بولو. ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں مولا میں تجھ سے عرض کرتا ہوں میرے پروردگار, میں نے مجھے جس نے زہر دیا ہے میں نے اسے بھی معاف کیا, جس نے مجھے گالیاں دی میں سب کو معاف کرتا ہوں, مگر اس کے بدلے میرے نانا کی امت کے گنہگاروں کو معاف کر دے. آج تو یار معافی کہاں معافی رہ گئی, آج کوئی کسی سے معافی بھی مانگے تو بندہ معاف نہیں کرتا. میرے آقا فرماتے ہیں اگر میرا امتی ایک امتی سے معافی مانگے اور وہ اسے دل سے معاف نہ کرے, فرماتے ہیں قیامت کے دن کوثر کا جام نہیں پینے والا. حضور کی بڑی بیٹی کا نام ہے سیدہ زینب اور ان کا چہرہ بالکل سیدہ خدیجہ کی طرح ہے, آ رہی ہیں مکے سے ہجرت کر کے مدینے. اللہ اکبر. آپ کی بھی تو بیٹیاں ہیں, آپ کی بھی تو بچیاں ہیں, آپ کے بھی تو ہوں گی نا, یہ حضور کی بیٹی ہے, حضور کی بیٹی کے پیر کے ناخن پہ ہماری سب بیٹیاں قربان. مگر کیا ہوا جب آ رہی تھی اونٹنی پہ بیٹھی تھی گھیر لیا ظالم نے, اور پھر میری بہنیں بیٹھی ہیں, آپ ذرا غور کریں, میری بہنیں بہنوں کو معاف کریں, نندے بھانجوں کو معاف کریں, ساسیں اپنی بہوؤں کو معاف کریں, بہوؤں اپنی ساسوں کو معاف کریں. یہ روایت سنیں, میرے آقا کی بیٹی کو اوپر اونٹنی پر بیٹھی ایک ظالم نے آ کر کے نیزہ مارا, اونٹنی سے نیچے گر گئی, پرگنینٹ تھی, حاملہ تھی, آپ گرتے ہی آپ کے بچے کا انتقال ہو گیا. کس حالت میں مدینے پہنچی, کوئی بیچ میں علاج نہیں ہوا, پہنچی مدینہ شریف, میرے آقا کو خبر ہوئی زینب کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے, آ گئے, پیشانی چوم کے کہا زینب بٹیا تو نے اپنے باپ کے دین پر یہ قربانی دی, پریشان نہ ہو نا میری بیٹی,
اللہ تجھے بہترین بدلہ دے گا۔ مگر پھر کیا ہوا، حضور مکے آئے، لوگ سوچتے تھے بدلہ لیں گے چن چن کے، نہ، فرمایا میں بدلہ لینے نہیں آیا ہوں، معاف کرنے آیا ہوں، اور جس نے مجھے گالی دی اسے معاف کیا، جس نے میری ختیجہ کے گھر پہ پتھر مارے اسے معاف کیا، جس نے شیب ابی طالب میں میری فاطمہ کو ستایا اسے بھوکا رکھا اسے معاف کیا، میں نے سب کو معاف کیا، اللہ اکبر، جو ابو سفیان کے گھر میں اسے بھی معاف کیا۔ ایک آدمی آیا کہ بولا آپ کیا سب کو معاف کر دیں گے؟ کہاں، کہ آپ اس کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا، کہ لگا آپ اسے بھی معاف کر دیں گے جس نے آپ کی بیٹی پہ اٹیک کر کے اسے گرایا تھا؟ حضور نے فرمایا تو جب آیا تھا میں نے تجھے تبھی پہچان لیا تھا، تو وہی ہے نا جس نے میری بیٹی پہ حملہ کیا تھا، تو بھی کلمہ پڑھ لے، میں محمد تجھے بھی معاف کرنے کے لیے تیار۔ ہم تو معاف نہیں کرتے اور امت کہلاتے ہیں اپنے آپ یار، نفرتیں وہ پڑ گئی کہ بہن بھائی سے بات نہیں کرتے، آج نفرتیں ہی نفرتیں ہیں۔ دیکھو ہم لوگ کیا کرتے ہیں۔ اچھا مجھے آپ ایک بات بتا دیں، ایک بات بتا رہا ہوں، میں اس رشتے پہ آ رہا ہوں، آپ کی بات پر غور کرتا ہوں، توجہ چاہتا ہوں، میری بات دھیان سے، اس رشتے پہ میں آ رہا ہوں، ایک رشتہ ہے ماں کا اور ایک باپ کا، توجہ ہے میری بات پر؟ آپ کا دل لگ رہا ہے، آپ لوگوں کا نہیں لگ رہا ہے، بتائیں تھوڑی دیر بیان کروں یا ختم کر دوں؟ بتائیں تو آرام سے میری بات سنیں، عرض کرتا ہوں آپ سے، دیکھیے باپ اگر بیٹے سے معافی مانگے تو اس سے بڑی بدتمیزی کوئی ہو سکتی ہے؟ بتائیں نا مجھے۔ اچھا مجھے بتائیں باپ کون ہوتا ہے؟ باپ اپنی محبت ظاہر نہیں کرتا نا، مگر باپ کیا محبت کم کرتا ہے؟ ان لوگوں سے پوچھو جس کے باپ نہیں ہے۔ آج آپ دیکھیں کتنے لوگ ایسے ہوں گے، میں نے ایک رسالے میں پڑھا تھا، وہ ایک خبر میں پڑھا تھا کہ ایک باپ نے خودکشی کر لی، اور جب اس کا ریزن پوچھا گیا تو اس پہ لکھا تھا میرے بیٹوں نے مجھے مارا تھا، تو میں ان سے پٹنے کے بعد کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں تھا۔ میں نے کہا غیرت تو تیری تھی، تو منہ دکھانے قابل تھا، منہ دکھانے قابل وہ نہ تھے جس نے تجھے مارا تھا، مگر اس نے خودکشی کر لی۔ اس نے کیا کر لی؟ خودکشی کر لی۔ اچھا اب دیکھیں آپ، ایک باپ مجھ سے کہہ رہا تھا سید صاحب دعا کر دیں مر جاؤں، میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا میرے چار بچے ہیں، اور آپ ذرا اندازہ کریں اس کی بات، وہ کہنے لگا چار بیٹے ہیں، بیمار ہوں تو ان سے دوائیوں کے لیے پیسے مانگنے پڑے، تو کہتا ہے میں نے پوری زندگی محنت سے زندگی کاٹی ہے، بڑی خودداری کے ساتھ، مگر اب ہاتھ پھیلاتے وقت شرم آتی ہے، سوچتا ہوں ایسی زندگی سے موت ہی بہتر ہے۔ جب اچھا آپ لوگوں کے باپ ہیں نا، تو آپ کو احساس نہیں، میں 12 سال کا تھا، میرے ابو کا انتقال ہو گیا تھا، اور میں نے نا بڑی رتی بڑے زمانے دیکھے، بڑے لوگوں دیکھا، آج تک دیکھ رہا ہوں، خدا کی قسم لوگ بڑی تقریروں کی میری تعریف کرتے ہیں، ان کی محبت ہے، میں اس لائق کبھی اپنے آپ کو نہیں سمجھتا، لوگ میری جب تعریف کرتے ہیں تو میں حیرت کرتا ہوں کہ میری تعریف کر رہے ہیں، مجھے کبھی یقین نہیں ہوتا، مگر ہاں جب بہت تعریفیں سنتا ہوں تو کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اتنی تعریفیں ان لوگوں نے تو کر دی، کاش میرے باپ میری ایک ہی تقریر سن لے، تو وہ جو تعریف کر دیتے وہ شاید کسی اور کی تعریف میں وہ رسنا ہوتا۔ آج آپ دیکھیں کہ انسان کا باپ ہے تو اس کی قدر نہیں کر رہا، مگر جس کا ہے نہیں وہ اپنے بیٹے کے لیے بڑا جو ہے وہ جو باپ کے لیے روتا ہے۔ اچھا ایک باپ ہے، ایک حضور کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے، آ کے عرض کرتے ہیں حضور میرا جو باپ ہے نا اس کی مالیت سے الگ، مال سے الگ، اس کا جو ترکہ ہے اس سے الگ، میں اپنا کماتا ہوں مگر میرا باپ میری بغیر مرضی کے پیسے خرچ کر دیتا ہے، اسے کیا رائٹ پہنچتا ہے، اسے کیا حق پہنچتا ہے میرے پیسے خرچ کرنے کا؟ حضور وہ میرے پیسے خرچ کر دیتا ہے۔ سرکار نے فرمایا تیرا مقدمہ طے کریں گے، اپنے باپ کو بلا۔ باپ کو جب گیا تو صحابی سے کہا اس کے ابا کو بلا کے لاؤ، کہنے لگے وہ تمہیں حضور بلاتے ہیں، کہنے لگے کیا حکم ہے میرے آقا کا؟ کہ حضور کا حکم یہ ہے کہ تمہارے بیٹے نے شکایت کی ہے کہ تم اس کی بغیر مرضی کے پیسے خرچ کر دیتے ہو، اس پہ بجلی گر گئی، غم اسے کھا گیا، اس سسکیاں مار کے رونے لگے، اور روتے روتے اس نے اپنے آنسوں کو ضبط کیا اور پھر آ گیا، چلتے چلتے حضور کی طرف چلنے لگا، مگر چونکہ عرب فصاحت اور بلاغت سے مزین ہوتے تھے اور یہ شاعری بڑی اچھی کرتے تھے، تو وہ شعر کہتا تھا مگر کسی سے اس نے شعر نہیں کیا، بتایا نہیں، شاعری اندر اندر کرتا رہا، کرتے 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 حضور کی بارگاہ میں جب پہنچا، کرم دیکھو پروردگار کا، وہ بعد میں پہنچا، اللہ نے جبرائیل کو پہلے بھیج دیا۔ جبرائیل عرض کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے محبوب یہ جو بندہ ہے نا اس نے اتنے
درد بھرے شعر کہے, اللہ فرماتا ہے اس کا فیصلہ بعد میں کریں, آپ پہلے اس کے اشعار سن لیں. حضور نے اسے بلایا, کہا کیا تم نے شعر کہے ہیں؟ تو وہ رونے لگا. اللہ حضور ایک درد تھا, اس کی بات کا مجھے اثر ہوا, میرا دل ٹوٹ گیا تھا. یہ تو کوئی میری آہ تھی جو کہیں جا کے دفن ہو گئی. حضور میرا درد تھا مگر میں نے کسی کو بتایا نہیں یہ شعر. میں نے جو شاعری کی کسی کو, آپ بھی سچے, آپ کا رب بھی سچا. حضور نے فرمایا تم جو بتاؤ, جو تم نے اشعار کہے ہیں, تو اس نے جو اشعار بتائے تھے اس کا مفہوم بتاتا ہوں. وہ کہنے لگا حضور میں جب اس نے مجھے یہ بات کہی نا تو میرا دل ٹوٹ گیا, جگر کے ٹکڑے ہو گئے. اور میں نے کہا بیٹے, شعر کہا, اے میرے بیٹے جب تو پیدا نہیں ہوا تھا تو میں نے بڑی دعائیں مانگی تھی, جب تو پیدا ہو گیا تو میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا, تیرے لیے جینا شروع کر دیا, تیرے لیے جینا شروع کر دیا. برسات میں نکلا, گرمی میں نکلا, سردی میں نکلا, کبھی میں نے موسموں کی پرواہ نہ کی, کبھی برسات کے پانی کی پرواہ نہ کی. میں تیرے لیے چلتا رہا, کیسے کیسے حالات میں رزق کماتا رہا. وقت کے اور حالات کے تقاضوں کے تحت میں نے بڑی محنتیں کی, راتوں کو جاگ کے اوور ٹائم کیا, تیرے چہرے کی خوشی کے لیے کہاں کہاں نہ گیا. اے میرے بیٹے تجھے خوش کرنے کے لیے میں نے کیا کیا کام نہ کیے, اپنا دیش چھوڑا, پردیش چلا گیا. یا رسول اللہ میں نے ایک شعر یہ کہا کہ جب یہ رات کو سو جاتا, جب یہ رات کو بیمار ہوتا تھا اور جب اس کی طبیعت بگڑتی تھی تو میں اور اس کی ماں دونوں کے کلیجے دھک دھک کرنے لگتے تھے, کہیں ہمارے بیٹے کو کچھ ہو نہ جائے, یہ مر نہ جائے, اس کے ساتھ کوئی حادثہ نہ ہو جائے. پھر صبح کے بعد اے ڈاکٹر وہ ڈاکٹر, یہاں جانا وہاں جانا, ہفتے مہینے سال اسی حالت میں گزرتے رہے. موسم سرما گزرا, موسم بہار آئی, خزاں گزرا, ہفتے مہینے سال گزرے. یا رسول اللہ میں نے اپنے جذبات کو اس کے جذبات پر قربان کر دیا, کبھی پلٹ کے نہیں دیکھا کہ مجھے بھی آرام کرنا چاہیے. میں نے سوچا کہ یہ جب یہ مہینے گزر گئے, ہفتے مہینے سال, اور یہ تندرست ہو کے تنے کی طرح تنتا گیا, میری جوانی ختم ہوتی گئی, میں بڑھاپے میں تبدیل ہو گیا, میرے ہاتھ پیر کام کرنا بند کر گئے, مگر یہ توانا ہو گیا. میں نے سوچا یا رسول اللہ جب اس کو ضرورت پڑ, میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے چلایا تھا, جب مجھے ضرورت پڑے گی تو یہ میرا ہاتھ پکڑے گا, مجھے سہارا بنے گا. مگر یا رسول اللہ اس کی تو آنکھیں بھاؤں پہ چڑھ گئیں, اس کا لہجہ بدل گیا, اس نے مجھے باپ نہ سمجھا, مجھے نوکر سے بھی نیچے کی باتیں کر دی, میرا دل توڑ دیا, میرے دل پر اس نے بڑی سخت باریں کی. یا رسول اللہ اس نے میرے دل کو دکھایا ہے. یا نبی اللہ میں نے سوچا چلو کوئی بات نہیں, میں باپ نہیں تو نوکر سمجھ لے, مگر اس نے نوکر بھی نہیں سمجھا, مجھے جھنکتا ہے, مجھے آج کے دن کے لیے پالا تھا اسے, میں تو سوچتا تھا مجھے یہ چھاؤں بنے گا میرے لیے, مگر حضور اس نے میرا دل توڑ دیا. حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. سرکار میں تو پورا بیان بھی نہیں کر سکتا, میری اوقات نہیں. حضور اتنا روئے کہ سسکیاں بن گئی. پھر اس کی گریوان پکڑا اس آدمی کا اور پھر جھٹکا دیا اور فرمایا کیا کہتا ہے, تیرا باپ تیری بغیر مرضی کے خرچ کرتا ہے, لے میرا فیصلہ سن, انت و مالک لے ابھی کا, تو اور تیرا مال کا تجھ سے زیادہ مالک تیرا باپ, تو کون ہوتا ہے اسے اجازت دینے والا, تیرے مال کا تجھ سے زیادہ تیری جان کا مالک تیرا باپ ہے. آج آپ دیکھیں ماں جو ہے نا وہ بڑی پریشان ہے. بڑے آرام سے سنیے گا میری بات, دیکھ یاد رکھیں آپ, جس نے ماں کو کھو دیا اسے ملے ہی کچھ نہیں. آج لوگ دعائیں کرتے پھرتے, یہ دعا کر دو وہ دعا کر دو, مگر میں کہتا ہوں جس کے گھر میں ماں ہو اسے دعا کرانے کی کوئی ضرورت ہے؟ مجھے بتاؤ ذرا, میں آپ سے عرض کرتا ہوں ماں کون ہے؟ ماں وہ ہے میاں, ذرا غور تو کریں, ماں وہ ہے میاں, ذرا غور کریں ماں کون ہے؟ ماں وہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں کھڑے اور فرماتے لوگوں میرا ایک عاشق ہے وہ قرن میں رہتا ہے. اللہ اکبر, حضور وہ قرن میں رہتا ہے کہاں؟ کہ وہ کبھی آپ سے ملنے نہیں آیا؟ کہ آیا تو تھا ملنے. داتا گنج بہ حجویری کہتے ہیں, حضور نے فرمایا اس کا نام ہے اویس قرن, اس نے مجھے میرا کبھی دیدار نہیں کیا, کبھی نہیں آیا. اچھا ایک دن آئے تھے دا
داتا گنج ہجویری کشمیر محجوب میں کہتے ہیں ایک دن آئے تھے حضرت اویس خنی، ماں سے کہا حضور کو دیکھنے کا جی چاہتا ہے، ماں کہنے لگی بیٹے مجھے فالج غریبی ہے، بہت دیر تک برداشت نہیں کروں گی، جلدی آ جانا، تو چلے گئے۔ گئے حضور کے گھر پہنچے تو سرکار تھے نہیں اس وقت گھر پہ، امی عائشہ سے کہا کہ حضور ملیں گے، تو کہنے لگے آپ کون ہیں، تو کوئی اور ہوتا بتا تو ویس کرنی یہ وہ، مگر یہ فقیروں کا لب لہجہ دیکھیں، کہنے لگے فرمائے لگے کون ہے، کہنے لگے جب حضور آ جائیں تو کہہ دینا ایک فقیر آیا تھا، خواہش بہت تھی آپ سے ملنے کی، آپ سے محبت بہت تھی یا رسول اللہ، مگر میری ماں بیمار ہے اس کی وجہ سے واپس جا رہا ہوں۔ اللہ پھر حضور کیا فرما رہے ہیں، وہ لوگوں سنو، وہ جو ماں کی اطاعت کرتا ہے نا وہ مجھ سے دور سے ہی، تو کیا ہوا حضرت ابو دردا کو، حضرت ابو دردا کو بنا رہے تھے یمن کا گورنر، گھوڑے پہ بٹھا دیا، فرمایا ابو دردا ہو سکتا ہے آج کے بعد کبھی ملاقات نہ ہو، میں وصال کر جاؤں، نیچے اتر کے بولے یا رسول اللہ میں نہیں جاؤں گا، میں گورنر نہیں بنوں گا، فرمایا جا چلا جا ابو دردا، میں کبھی اپنے امتی سے دور نہیں رہتا، جو امتی میری سنتوں پہ عمل کرتا ہے میں اس کی دل کی دھڑکنوں کے قریب۔ توجہ ہے، پھر فرمایا دیکھو صحابہ وہ کبھی مجھ سے ملنے نہیں آیا، کبھی نہ آیا ملنے، مگر سنو اس کا مرتبہ کیا ہے، اس کا مرتبہ یہ ہے عمر تم علی تم اس کے پاس جانا تو میری امت کے لیے دعا کرا دے۔ آج میاں مائیں کہتی ہیں تو بیٹا آواز نہیں سنتا، فیس بک کے لیے دو دو گھنٹے نکل گئے مگر کبھی ماں کے لیے وقت نہیں نکلا۔ آج آپ دیکھیں یہ مجھے بتائیں، دوستوں سے گپے لڑاتے ہیں مگر ماں گھر میں بیٹھی ہوتی ہے، ایک واقعہ بیان کرتا ہوں، مجھ سے کہا گیا تو یہ میں نے کہیں پڑھا تھا، واقعہ کچھ یوں تھا کہ ایک بیٹا بڑا کامیاب ہو گیا۔ اچھا ایک بات اور ذرا کر دوں، عرض کر دوں بھائی آپ لوگوں میں سے جانا ہو جلدی جاؤ، بہت تکلیف ہوتی ہے مجھے، اب صحیح بتا رہا ہوں، عجیب سی دنیا کے لوگ ہیں، عجیب سی دنیا کے لوگ، ادب نام کی چیز نہیں بھائی، آپ سے آپ پہلے کہا گیا نہ آئیے اس میں، کوئی آپ کو بلانے والا، کم سے کم مجھے تو نہ بلائیے تقریر کرنے، میں تو اسی مزاج کا، جب آپ میری تقریر بیٹھ کے سنیں گے نہیں تو عمل کیا کیا کریں گے، بندہ اٹھ کے ادھر چلا جاتا ہے اور وہ رومال باندھنے میں نکل گیا، اسے پتہ ہی نہیں کیا کرنے آیا تھا۔ ان بارگاہوں سے نصیب بنتے بھی ہیں اور پھر بے ادبوں کے معاملے خراب بھی ہو جاتے ہیں، یہاں بڑے حساب سے میں عرض کر رہا تھا کہ آج فیس بک پر دو دو گھنٹے چیٹنگ کرنے کا وقت ہے اور وہ پھر چیٹنگ کے بھی نتیجہ کیا نکلتا ہے، وہ دو سال کے بعد عجیب قسم کی حیت کا کوئی شخص نکل کے آتا ہے اس کے اندر سے، وہ تو فیمیل سمجھتا تھا، وہ جو کیا نکلتا ہے انسان اندھا ہو گیا، وہ اسے پاگل ہو گیا۔ اب آپ میں آپ سے جو عرض کرتا ہوں وہ یہ کہ ایک بیٹا بڑا کامیاب ہو گیا اور اس کی ممبئی وغیرہ میں جاب لگ گئی، تو اس نے اپنی ماں کو خط لکھا بی بی کی اجازت سے، بڑا عجیب مسئلہ ہے، لوگ ماں کو بھی رکھتے ہیں تو بی بی کی اجازت سے رکھتے ہیں، حالانکہ بی بی کی اجازت سے نہیں، ماں کی اجازت سے بی بی کو رکھنا چاہیے، ہے نا، تو چلے جانے جان درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا ایک بات میں آپ کو، یہ جو ہے نا یہ تو انسان ہے، ایک بار چیل پریشان کر رہی تھی غوث پاک کی محفل میں لوگوں کو، بول رہی تھی زور زور سے، غوث اعظم کو آ گیا جلال، آپ نے چیل کو دیکھا پٹ سے نیچے گر گئی، دو ٹکڑے کر دیے غوث پاک، کیا بات ہے، واہ واہ، فرمانے لگے تجھے پتہ نہیں ہے میں تقریر کر رہا ہوں، پھر آپ نے اسے زندہ کیا چیل کو، پھر تجھے پتہ نہیں میں تقریر کر رہا تھا، بول رہی تھی آج کے بعد مت بولنا، اس بار تو زندہ کر دیا، اگلی بار زندہ نہیں کروں گا۔ آپ مجھے بتائیں انسان کو عقل ہوتی ہے، چیل کو کوئی عقل ہوتی ہے، مگر کبھی کبھی ڈر جایا کرے گا، میں تو کچھ ایسا کام نہیں کر سکتا، البتہ کچھ ہو بھی سکتا، میں بد دعا نہیں کرتا ہوں کبھی کسی کے لیے نہیں کرتا، میں کبھی کوئی مجھے مارے گا نا توڑے گا کبھی مجھے تکلیف نہیں ہوگی، گالی تو چھوٹی موٹی بات ہے مگر جب کوئی میری بات کو نظر انداز کرتا تکلیف ہوگی، اور یہ فیلنگ جا نہیں رہی مجھے، آصف بھائی نے بہت سمجھایا، میں نلائق اس کا دوں کہ یہ بات جاتی نہیں، میری درود شریف پڑھ لیں، کیا یار غالب انسان تھا، اس نے کہا گرچہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، اے بھائی چائے والے اب جاؤ واپس۔
ایک چائے والے سے لوگ پریشان ہیں. اب تقریر نہیں کر پاؤں گا, موزے ختم ہو گیا. وہ ٹھیک ہے, وہ اصل میں وہ تو ٹھیک ہے. وہ میں اب آپ دیکھ رہے ہیں بھائی, میں کوئی ڈرتا کسی سے نہیں. کبھی بات آرام سے سن لیں مجھے بھائی. ایک دو لوگ تکلیف کرتے ہیں نا, ایک دو لوگ ہی ہوتے ہیں درود شریف پڑھنے کے. بڑی مشکل سے آپ بتاؤ, یہ کوئی یہ جادو نہیں ہوتا, یہ صرف ایک فیلنگ ہوتی ہے. میں مانتا ہوں تقریر فیلنگس کا نام ہے. آپ جو چاہتے ہیں وہ تبدیلی تبھی آئے گی جب آپ اپنے اندر وہ سب چیزیں پیدا کریں. تو میں عرض کر رہا تھا آپ سے کہ آج فیس بک کے لیے ٹائم ہے, مگر ماں جون سی ہے وہ آواز دے رہی ہے, ٹائم نہیں. تو وہ لڑکا جو ہے نا, اس نے خط لکھا اپنی ماں کو کہ امی تم آ جاؤ. تو اس کی بیچاری ماں بھی مڈل کلاس عورت ہی چلی گئی. تو وہ پورے مہینے اس نے افطاری کری, افطاری کاٹتی تھی, سب کام کرتی تھی. اس کی جو بیوی تھی نا وہ بھی کام کرتی تھی, یہ بھی کام کرتا تھا. پورے دن بچوں کو سنبھالتی تھی, سب کام کرتی تھی. اچھا یوں ہی وقت گزرتا گیا اور عید کے بندنا قریب آ گئے. تو بیوی بولی چلو شاپنگ کرنے, آج اتوار کا دن ہے. تو وہ بولے کہ شاپنگ میری امی کو بھی لے چلتے ہیں. وہ کبھی شاپنگ نہیں کی انہوں نے میرے ساتھ. تو کہنے لگا, کہنے لگی اس کی بیوی پھر انہیں لے جا, مجھے کیا کرے گا لے جا کے. تو کہنے لگا چلو آپ ناراض مت ہو, میں اپنی بیوی سے اگر آپ اجازت دیں تو لکھوا لوں. کہنے لگا ہاں. بڑا تمیز والا انسان تھا. اللہ بیوی سے بولا لکھوا لوں. کہاں لکھوا لیں. تو بیوی کے پاس سے ماں کے پاس گیا, امی جو بھی عید پہ آپ کو چاہیے وہ لکھ دیجیے. ماں نے دیکھا اور دوپٹے کے اوپر دو تین آنسو گرے اور پھر قلم اٹھایا اور پھر لکھنا شروع کر دیا. میں یہ ایک ماں کی داستان نہیں بتا رہا ہوں, سب ماؤں کی داستان بتا رہا ہوں, بدلتے ماحول کی بات بتا رہا ہوں. تو ماں نے خط لکھ دیا اور خط پہنچ گیا اللہ اکبر. تو خط جیب میں رکھ دیا, بیٹے وہی جا کے کھول لینا. ٹھیک ہے, ماں چلی گئی. وہ یہ لوگ چلے گئے پورے دن, یہ دنیا کی یہ دوپٹہ, یہ فلاں چیز, فلاں فلاں فلاں, یہ چم, یہ چوڑیاں بھی, یہ دنیا بھی کی چیزیں سب خریداری ہونے کے بعد شام کے وقت میں شوہر نے کہا اپنی بیوی سے کھانا کھانے کے بعد بازار کے کسی ریسٹورینٹ میں کہ کیا میں اب اپنی امی کا پرچہ پڑھ کے دیکھ لوں کیا منگایا. کہاں دیکھ تو کیا کیا منگایا. تو اس نے جب پرچہ ایک میز پہ بیٹھے ہوئے پڑھ رہا تھا تو پڑھتے پڑھتے سسکیاں لے کے اور پرچے کو سینے سے لگا کے رونے لگا, بہت رویا. بیوی نے دیکھا, وہ بھی انسان کی بچی تھی, وہ بھی رونے لگی. اس میں کیا لکھا تھا پرچ میں؟ اس میں خط میں لکھا تھا میرے بیٹے تو نے آج مجھ سے پوچھا ہے کہ تجھے کیا چاہیے. تو میرے بیٹے میں بوڑھی ہو گئی اور اب مجھے پتہ نہیں کب میرا انتقال ہو جائے, اور تو نے مجھ سے پوچھا ہے کہ کیا چاہیے. تو تو ایسا کر میرے بیٹے, تو میرے پاس کچھ دیر بیٹھ جایا کر. مجھے تجھ سے کچھ نہیں چاہیے. زمانے کی نظر میں تو انجینئر ہوگا, ڈاکٹر ہوگا. میری نظر میں تو میرا لال ہے, میرا بیٹا ہے. مجھے آج وہ دوپہر یاد آتا ہے جس دوپہر میں میں نے تجھے گود میں لے لے کے دوپہری کھائی. میرے بیٹے پوری پوری رات میں تجھے سلانے کے لیے سوئی نہیں ہوئی, پوری پوری رات تیرے لیے ادھر سے ادھر جاتی رہی ہوں. آج تو ڈائپر کا زمانہ ہے, اس زمانے میں تو سخت سردی کی راتوں میں ماں اپنے بیٹے کے لیے بستر گیلے پہ سو جاتی تھی, سوکھے میں سو جاتی تھی. اچھا صرف گیلا کہہ کے حق ادا نہیں ہوگا, پیشاب میں سو جاتی تھی اور خود جو ہے بچے کو ادھر سلاتی تھی. اور وہ ماں کہتی ہے بیٹے میرا کوئی بھروسہ نہیں کب انتقال ہو. تم اس سے پوچھتا ہے نا عید پہ کیا تحفہ چاہیے, مجھے کچھ نہیں چاہیے, میری عید بھی تو ہے, میری سب خوشیاں تو ہے. میرے بیٹے مجھ سے بیٹھ کے کچھ دیر باتیں کر لینا. بیٹا رونے لگا. آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ ماں کا کیا حق ادا کر دیں گے. صحابی آئے آ کے عرض کرتے ہیں حضور میں اپنی ماں کو حج کرایا اور میں نے اپنی ماں کو کاندھے پہ بٹھا لیا اور بٹھانے کے بعد میں چل دیا. یا رسول اللہ میں منا گیا, منا سے میں عرفات گیا, عرفات سے مزدلفہ آیا, مزدلفہ سے پھر میں نے اپنی ماں کو کاندھے پہ اٹھایا, ننگے پیر چلا, میرے پیر میں چالے بھی پڑتے تھے, پھوٹ جاتے تھے. پھر میں کعبے آیا, میں پھر میں نے کنکری ماری, پھر کعبے آیا, کعبے پہ طواف زیارت کیا, صحیح کیا, اللہ اکبر حضور. مطلب یہ آپ کبھی حج کر
کرنے جائیں گے تو پتہ لگے کم سے کم 60-70 کلومیٹر پیدل چلا وہ شخص, اور پیروں پہ اس کے چھالے پڑتے تھے, پھوٹ جاتے تھے. پھر رو کے کہتا ہے حضور میری ماں کہاں قضا ہو گیا؟ فرمایا نہیں, وہ جو سردی کی راتوں میں اس نے تجھے نا, وہ جو تجھے اس نے سوکے میں سلا کے, خود جو تیرے پیشاب پہ سوئی تھی, ابھی تو ایک بار سونے کا حق ادا نہیں ہوا ہے, ابھی تو ایک بار مسکرانے کا حق ادا نہیں ہوا ہے. اللہ اکبر. آج میاں میں آواز دے رہی ہے, بیٹا سنتا نہیں, مگر یاد رکھے کل یہ دعاؤں کی بات کرتے ہو, سب سے بڑی دعا ماں کے پاس میں. ماں جب دعا کرتی ہے تو فرشتے آمین کہنے لگتے ہیں. اللہ اکبر. آج بھی آپ دیکھ لیں, اللہ اکبر, میری شادی کو کافی سال ہو گئے, مگر جب رات میں میں جاتا ہوں اس اللہ کے ولی کے قدموں میں بیٹھ کے یہ بات کہتا ہوں کہ آج بھی جب میں جاتا ہوں رات کا وقت ہوتا ہے تو اب بھی جب دروازے پہ کھٹکھٹ کرتا ہوں یا پھر میں پھر اس کے بعد آواز دیتا ہوں تو گھر میں سب ہوتے ہیں, مگر پھر بھی امی آتی ہے, مگر آنے میں دیر لگتی ہے, پیر ان کے بہت زیادہ کام نہیں کرتے, بوڑھی ہو گئی ہیں. آتی ہے اور آ کر کے دروازہ کھولتی ہے, میں ان کے قدموں کو چوم لیتا ہوں, کبھی کہتا ہوں کہ آپ جب تک تو میرا گھر بھی آپ کو اللہ سلامت رکھے کہ سب لوگ ہوتے ہیں اندر, مگر آپ میری آواز کیسے سن لیتی ہیں؟ کہتی بیٹی نیند میں بھی ہوتا ہوں تو نیند میں بھی ہوتی ہوں تو تیری گاڑی کی 8 بجے اٹھا دیتی, یہ کیسا رب؟ مگر جنہیں پیار دینا چاہیے تھا انہیں پیار ہم لوگ نہیں دے پائے. ہم نے اپنی ماں کو فراموش کیا. لوگ کہتے ہیں کامیابی, میں کہتا ہوں کبھی ماں سے دعا کرا کے دیکھنا. ایک آدمی جیل میں تھا, اسے سزا ہو گئی تھی تو اس کا بھائی میرے پاس آیا, کہنے لگا دعا کر دی, وہ اس نے کیا نہیں ہے مگر اس میں پھنس گیا ہے وہ. تو میں نے کہا اپنی ماں سے کہو تہجد کی نماز پڑھ کے دعا کرے. اللہ اکبر. پہلے دن دعا کی تھی, صبح کو بیٹوں کی ضمانت ہو گئی تھی. یار ماں وہ ہوتی ہے, میں کہتا ہوں کسی سے دعا کرانے کی ضرورت نہیں, ماں وہ دعا کرنے والی ہے. میرا رب فرماتا ہے تجھے کسی سے عزت چاہنے کی ضرورت نہیں ہے, اگر تو دنیا و آخرت میں عزت چاہتا ہے تو اپنی عزتوں کو اپنی ماں کے قدم پہ سلنڈر کر دے, میں دنیا کی عزتیں تیرے قدموں پہ. آج میں آواز دیتی ہے تو بیٹے سنتے نہیں. اچھا پھر اس میں ماں باپ کی بھی تو کمی ہے نا, کہ انہوں نے پھر ہماری طرح اپنے بچوں کو سکھایا نہیں نا. آج ہمیں پتا ہے ماں کیا ہوتی ہے. آج ہمیں تو بس یہ آخری چیپٹر اور آن کرنا ہوں کہ آج ہمیں تو پتا بھی ہے کہ ماں کون ہے, اور لوگوں کو پتا کیوں نہیں؟ امام غزالی کہتے ہیں روز اپنے بچوں کو یہ ایک بات بیان کروں گا, صرف ذرا غور کیجیے گا, آپ بھی ذرا, آپ سب غور کیجیے گا. میری بہنیں اگر غور کر لیں تو بڑی مہربانی. سر آنکھوں پر بات یہ ہوئی, ایک بزرگ کہتے ہیں میں 5 سال کا تھا اور میں کچھ جانتا نہیں تھا. توجہ ہے, کہتے ہیں میں کچھ جانتا نہیں تھا اور ہم غیر مسلم یعنی ہندو دوستوں کے ساتھ جب تک کہتے ہیں میں ساتھ میں رہتا تھا تو ہم مذاق اڑاتے تھے جا کے ایک فقیر کی, ایک مجبور کی. توجہ چاہتا ہوں. کہتے جب مذاق اڑاتے تھے نا تو ہوا کیا کہ جب مذاق اڑاتے تھے تو ایک دن جب مذاق اڑانے گئے تو وہ فقیر درود پڑھ رہا تھا. کیا کر رہا تھا؟ کہتے جب ہم نے مذاق اڑائی تو حضور کا اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کے نام کا جب ذکر ہوا نا, حضور کا نام آیا تو ان غیر مسلم لڑکوں نے حضور کے نام کی مذاق اڑائی. میں اس وقت تک یہی نہیں جانتا تھا درود کیا ہوتی ہے. 5 سال کا تھا, بتاؤ تھا 5 سال کے بچے. کہتے جیسے حضور کے نام کی مذاق اڑی میں نے ہاتھ پکڑ لیا, اوئے نہیں میں نہیں اڑانے دوں گا, مسئلہ یہ میرے آقا کا نام ہے. کہتے میرے جھگڑے ہو گئے, میں جب آیا تو میرے منہ پہ چوٹ لگی ہوئی تھی. ماں بولی بیٹے تو کبھی لڑتا نہیں, آج کیسے لڑ لیا؟ کہ لگے امی وہ جو فقیر کی ہم مذاق اڑاتے آج وہ حضور کا نام لے رہا تھا تو مجھے خود ہی غصہ آ گیا, وہ کہہ رہا تھا میں درود پڑھ رہا ہوں, وہ درود پڑھ رہا تھا امی جان, تو میں نے پھر لڑائی بھی لڑ لی, مجھ سے برداشت نہیں ہوا میرا ایمان. 5 سال کا بچہ کہہ لگا امی یہ بات کہاں سے پیدا ہو گئی؟ ماں سجدے میں گر کے اوپر کو اٹھی اور بولی بیٹے یہ تیرا کمال نہیں ہے, میں نے تجھے جب بھی دودھ پلایا ہے پہلے اپنے نبی پہ درود پڑا ہے پھر دودھ. واہ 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 واہ.
ماں نے اپنے بیٹے کو یہ کس قابل کیا کہ اس کے جذبہ میری بہنوں پر بڑی ذمہ داریاں ہیں اور بڑی ذمہ داریاں ہیں. کوئی امام غزالی کہتے ہیں لوگ اپنے بیٹے کو خود بگاڑتے ہیں. کہنے لگے کیسے بگاڑتے ہیں؟ کہنے لگے ایسے بگاڑتے ہیں, بچے کو اللہ کا نام نہیں سکھاتے. وہ سکھائیں تو اللہ کا نام, انہوں نے آیا علوم میں لکھا ہے. وہ کہتے ہیں تم اپنے بچے کو نام سکھاؤ. اچھا آپ تجربہ کرنا. میں نے تو تجربہ کیا, بچہ جب اسٹارٹ ہو رہا نا بولنا تو آپ اسے سکھانا, وہ آپ اسے کہنا یہ اللہ اللہ اللہ, تو وہ کہے گا ابا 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 ابا. آپ اس پہ تجربہ کرنا, وہ کہہ ہی نہیں سکتا اللہ, وہ صرف یہی کہے گا ابا ابا ابا. امام غزالی کہتے ہیں وہ کہتا تھوڑی ہے, رب کہلواتا ہے. رب فرماتا ہے دیکھ بندے, تو نے اسے میرا نام سکھایا, میں نے اسے تیرا نام سکھا دیا ہے. اچھا ماں باپ کی, اچھا ماں باپ کی جو توجہ ہے نا وہ بچوں پہ بڑی. اب کچھ لوگ میرے پاس, کچھ لوگ آتے ہیں آگے کہتے ہیں سید صاحب وہ دعا کر دے میرا بچہ بڑا خراب ہو گیا. تو میں لگا مجھے بچے کے لیے نہیں آپ کے لیے دعا کرنی پڑے گی. کہنے لگے کیوں؟ میں نے کہا جو آپ کے اندر کمیاں, آپ کبھی کبھی ایسا کرتے ہیں کہ آپ کوئی بدی گالی دیتے ہیں تو آپ اس گالی کو بچے کے سامنے دے کے دیکھیے. میں ایڈوائز دے رہا ہوں آپ کو, کبھی نہ دیجیے گالی, مگر اگر آپ نے دیے گالی تو آپ کا بیٹا بغیر سکھائے سیکھ جائے, بغیر سکھائے سیکھ جائے. آپ کو سکھانے کی ضرورت. اچھا ماں باپ میں جھگڑے رہتے ہو تو بیٹا لڑائی جھگڑے کرنے والا نہیں بنے گا. جی جی, اس وجہ سے جب بچے بڑے ہو جائیں تو جھگڑا بند ہو جائے. اچھا جھگڑے ہوتے کس وجہ سے؟ ایک روایت, سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا, ایم پی کا ہائی کورٹ, اتر پردیش یو پی کا ہائی کورٹ, کرناٹک کا ہائی کورٹ نے یہ نتیجہ دیا ہے کہ 2018 میں سب سے زیادہ طلاقیں ہوئی ہیں. اس کا ایک ریزن سب سے بڑا نظر آیا کہ میاں بیوی کے بیچ میں دوسرے لوگ انٹرفیئر کرتے ہیں, یعنی فون پر باتیں کرنا گھر کو اجاڑ دیتا ہے. مطلب لڑکیاں بیچاری کو تمیز نہیں ہوتا, سسرال میں آنے کے بعد بھی میکو کو ہر بات کی ڈیٹیل بتاتی. اس پر بڑے آرام سے یہ مضمون بڑے غور سے سماعت کریں. سیدہ فاطمۃ الزہرا, اللہ کے رسول نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ تمام جنت کی عورتوں کی سردار ہے. اچھا بیٹی نے تشریح چاہیے کل کو کوئی مسئلہ نہ ہو جائے, کہنے لگی پھر مریم کون ہے, سارا کون ہے, پھر یہ کون ہے, پھر یہ بتائیں وہ کون ہے. فرمایا وہ اپنے اپنے زمانے کی سردار ہے. میری بیٹی تو ہر زمانے کی سردار. اچھا سیدہ فاطمہ, اچھا دیکھیں آپ حضور کے بار جب آتی ہے نا تو اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ بھی ہوتے کبھی کھڑے ہو رہے ہو کھڑے ہوا کرے. اچھا سیدہ فاطمہ کا جو گھر ہے نا جون صاحب, تو جہاں اس وقت حضور کا روزہ ہے یہ مواجہ شریف ہے, اس کے بالکل پیچھے کو آپ دیکھیں گے اصحاب صفہ. یہ ایک چبوترہ ہے جسے صفہ کا چبوترہ کہا, اسے صفہ جو یہ جو صوفیہ اس زمانے کے تھے جو بہت زیادہ حضور کی بارگاہ میں کمزور تھے, کھانا وغیرہ سے پریشان ہوا رہتے تھے, ان کے بالکل گھر کے آگے سیدہ فاطمہ گھر ہے اور حضور کے گھر میں اور سیدہ فاطمہ گھر میں ایک دیوار کا فاصلہ, مطلب دیوار بیچ میں تھی خالی. اچھا پھر دیوار بھی حضور نے نہیں رہنے دی, فرمایا بیچ میں سوراخ کرو. سیدہ کی شادی دور ہو گئی تھی نا تو حضور غمزدہ تھے. اللہ فرمایا میری بیٹی کی شادی وہ دور ہو گئی ہے, میں چاہتا ہوں میری بیٹی کا گھر قریب ہو جائے. اچھا پھر قریب بھی ہو گیا تو اب اور قریب ہو جائے, یہ بیچ میں ایک سوراخ ہے دونوں کے گھر میں. اب حضور اس سوراخ پہ آ گئے, تشریف فرما ہو گئے, چہرہ اس طرح سے کیا, فرمایا فاطمہ کہاؤ میری بیٹی ذرا ادھر آؤ. کہا ابا کیا بات ہے؟ کہا میری بیٹی تیرا دیدار کرنے کو دل کر رہا ہے. اچھا پھر حضور بلانے گئے, جتنی حضور نے آپ کو پیار دیا نا میری بہنوں اتنی کسی نے نہیں دیا. حضور بلانے گئے تو کہا بیٹی فاطمہ بلانے آئے. اچھا بلانے کون آیا؟ صلاح الدین بھائی, اگر آسمان کے ستاروں کو بلائے نا تو زمین پہ اتر آئیں گے, ہے نا انگلی کے اشارے سے چاند پہ دو ٹکڑے کرنے والا. یار آج لوگ چاند پہ جا کے بڑی باتیں کرتے ہیں, ہم بڑے سائنسداں ہیں اور ہم نے بڑے لوگ, حالانکہ وہاں ایک سائنسداں یہ کہتا ہے کہ وہاں کوئی جا ہی نہیں سکتا, وہاں تو اتنا خطرناک ٹیمپریچر, وہاں کوئی جا ہی نہیں سکتا. مگر ایک بار تو فرض کریں, مطلب یہ کہ مستحب کر لے واجب کر لے, اگر وہ چلا بھی گیا تو کیا گیا؟
تو تو جوان ہو کے اور پلین پہ بیٹھ کے جانے کی باتیں کر رہا ہے مگر جا نہیں پا رہا ہے. میرے نبی حلیمہ کے جھولے میں بیٹھے بیٹھے ہلا رہے ہیں. اور حضور بلانے گئے, میری بہنیں بڑے غور سے سنیں, بڑے غور سے سنیں. حضور بلانے گئے بیٹی کو, فرمایا فاطمہ حضور کے لیے کھڑی ہو گئی. جی ابا, فرمایا بیٹی تجھے بلانے آیا ہوں. فاطمہ تجھے, سیدہ نے فرمایا تشریف رکھے ابا, پھر پانی پیش کیا, بیٹھ گئے. لگے بلانے آیا ہوں فاطمہ. فرمایا لگے ابا میں نہیں جاؤں گی. کہا کیوں, کیوں نہیں جاؤ گی؟ فرمانے لگی میرے شوہر علی گھر پہ نہیں ہے, ان کی اجازت ہوگی پھر جاؤں گی. اسی وقت حضور کا کہنا چاہیے تھا فاطمہ تو جانتی میں کون ہوں, علی میرا کلمہ پڑھتا ہے, علی کو میں نے مرتبہ دیا. نا نا یہ حضور ہے نا. مسکرانے لگے, پیشانی کو چوما, اوے میری بٹیا, میری فاطمہ تجھ پہ میرے ماں باپ قربان ہو جائیں, تجھے میری بات ابھی تک یاد ہے؟ او یار سبحان اللہ بولو نا, سبحان اللہ ہے. پھر مولا علی آ گیا, بہت دیر کے بعد آئے, بہت دیر ہو گئی حضور کو. پر میں علی بہت دیر سے انتظار کر رہا تھا, کہاں چلے گئے تھے؟ لگا حضور بس کام سے حکم فرمائے میرے آقا کہ فاطمہ کو بلانے آیا ہوں. یہ کہتی ہے بغیر علی کی اجازت کے نہیں جاؤں گی. اللہ اکبر, امام علی جلال میں آ گئے. فاطمہ اور رونے جانے لگے, تمہیں کیا کیا ہے؟ اور حضور کو اور میں اجازت دوں گا, تمہیں پتہ نہیں میرے آقا ہے. سیدہ فاطمہ آگے بڑھی, فرمانے لگی مسکرا کے, آپ پریشان نہ ہو, یہ جو میں آپ کی مرضی سے ابا کے ساتھ جا رہی ہوں نا, اس میں بھی میرے ابا کی مرضی شامل ہے. کوئی جھگڑا رہ جائے گا بتاؤ, ذرا مجھے بتاؤ, کوئی جھگڑا رہ جائے گا؟ اچھا ایک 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 بہت بڑی بات اور بتا رہا ہوں. مولا علی کہتے ہیں میرے ساتھ ایک بار فاطمہ کی کوئی بات ہو گئی, ان کی کوئی بات ہوتی نہیں تھی, ہماری باتیں ختم کرنے. فرماتے ہیں کوئی بات ہو گئی, غلطی میری تھی. اچھا بعض لوگ شور ہوتے ہیں نا, بڑے اکڑ ہوتے ہیں, مانتے ہی نہیں غلطی ان کی. اچھا معافی مانگنے میں کوئی کمی ہے؟ بیوی سے معافی مانگنے کیا ہو گیا؟ لوگ کہنے لگے یہ کون سا مولا. امی عائشہ فرماتی ہیں حضور مجھے مناتے بھی تھے. اللہ فرماتی ہیں میرے ہاتھ میں کام بھی بٹ, میرے کام میں ہاتھ بھی بٹاتے تھے. فرماتی ہیں جھاڑو میرے گھر میں جب میں بیمار ہو جاتی تھی تو میرے گھر کے کام میں حضور مدد کرتے تھے. فرماتی ہیں میں بوٹی چوس کے جب نیچے رکھتی تھی نا تو اسی ہڈی کو اٹھا کے حضور فرماتے تھے تم سے صحیح کر کے کھانا بھی نہیں آتا عائشہ. فرماتی جب کام, جب میں شادی ہو کے آئی تھی کام کرنا نہیں جانتی تھی, حضور نے مجھے کام کرنا سکھوایا. فرماتی ایک دن جو حضور ہے نا, میں پانی پی رہی تھی, حضور آئے, فرمایا لگے عائشہ مجھے بھی بڑی پیاس لگی ہے, میں نے بھی پینا ہے, مجھے بھی پینا ہے. تو فرمایا لگی لیجیے. تو کہتے ہیں حضور نے فرمایا یہ بتاؤ تم نے جب پانی پیا تھا تو ہونٹ کدھر رکھے تھے؟ فرماتی میں نے بتا دیے, پتلی پتلی گلے اس کی پتیاں, ان لبوں کی نزاکت پہ حضور نے ہونٹ میرے ہونٹوں کے نشان پہ رکھے اور پینا شروع کر دیا. آج کے بعد کوئی آپ سے کہنا بی بی کو منانا, بی بی کا جھوٹا کھانا, بی بی کے کام میں مدد کرنا یا بی بی کو منا لینا, یہ جورو کے غلام کا طریقہ. کہتا نا یہ جورو کے غلام کا نہیں, نبیوں کے امام کا طریقہ. یہ کس کا طریقہ ہے, کس کا طریقہ ہے؟ اچھے سے سلوک کرنا چاہیے. اور حضور نے فرمایا کسی کی بیوی ظالم ہو اور وہ اس کے اوپر ضبط کرے, صبر کرے, تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ سیابا نے اس کے حضور ظالم بیوی ظالم ہو تو پریشان کرتی ہو تو کیا کرے؟ فرماتے ہیں اگر ضبط کر لے, طلاق نہ دے, اگر ضبط کر لے تو کیا ہوگا؟ کہا وہی ہوگا جو اللہ جو اجر ایوب کو ان کے صبر پہ عطا فرمائے گا وہ اسے بھی. اجے حضور نے فرمایا کہ جس کی اپنی بیوی سے نہ بنے تو وہ اپنی بیوی کی اچھائیوں کو یاد کرے. ایک صاحب کہہ رہے تھے میری بیوی کے اندر تو کوئی اچھائی نہیں. میں نے کہا یار وہ اپنی ماں کو چھوڑ کے, باپ کو چھوڑ کے آ گئی, گھر چھوڑ کے آ گئی, اور یہ کیسا دیکھیں, چائے بنا کے دیتی ہے, بسکٹ اور کھانا اور کپڑے دھو کے دیتی ہے بچوں کو, اتنی سستی تو نوکرانی میں نہیں ملی. مگر میں جو بات کر رہا ہوں یہ مولا نے فرمایا غلطی میری,
سلاؤدین میں غلطی میری، بس توجہ ہے، غلطی میری تھی، جھوٹ بولنے سے اچھا یہ ہے 100 جھوٹ بولنے سے ایک سچ بول کے ہار جاؤ۔ مولا علی بولے غلطی، اور شیر ہی ہوتا ہے جو اپنی غلطی تسلیم کرتا ہے، فرماتے غلطی میری تھی، فرمانے لگے غلطی میری تھی، ان کی غلطی کو میں غلطی نہیں کہتا، میرے تو وہ باپ بھی ہیں، بات دوسری ہو جائے گی، بات سمجھ رہے ہیں آپ، فرماتے ہیں میری غلطی تھی، میں نے حضور سے کہا حضور ذرا فیصلہ کر دے، حضور آگئے، پوری بات سنی، کہتے سراسر غلطی میری نکلی، مگر مجھ سے ایک لفظ نہ کہا، آگے بڑھے، فرمایا فاطمہ میں نے تمہیں بتایا نہیں تھا کہ علی کا خیال رکھنا، اللہ اکبر، میں نے تم سے کہا تھا علی کے معاملے میں تمہیں ڈرایا تھا، اتنا سنا تھا، سیدہ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو آئے، مگر مولا علی کہتے ہیں میں اس سے زیادہ رویا، پیچھے سے جا کے حضور کی چادر پکڑ کے بولا یا رسول اللہ آپ فاطمہ کیوں کو ڈانٹتے ہیں، غلطی تو میری ہے نا، میں ہی آج کے بعد یہ کام نہیں کروں گا، اگر آپ اپنے داماد کی عزت نفس کا خیال رکھیں گے تو آپ کی بیٹی کی زندگی میں برکتیں آ جائیں گی، یاد رکھیں، میرے آقا چاہتے تو کہہ دیتے علی تجھے پتا نہیں ہے یہ کون ہے، میری لاڈلی فاطمہ ہے، نا نا، فرمایا میرے امتیوں کو بھی تو درس ملنا چاہیے نا کہ دامادوں سے کیسے پیش آنا چاہیے، حضور نے بتا دیا کہ غلطی اگر تمہارے داماد کی بھی ہو تو ڈانٹنا اپنی بیٹی کو، اس سے اثر کیا ہوگا، تمہارے یہاں حسن اور حسین تو پیدا نہیں ہوں گے مگر تمہاری بیٹیوں کے یہاں غلام حسن اور حسین، تو میں بات کر رہا تھا اپنی بہنوں سے بات کر رہا تھا، تو اچھا میں اب کربلا کی بات کرتا ہوں، تھوڑی سی دل لگ رہا ہے آپ لوگوں کو نہیں لگ رہا، بس میں 10-5 منٹ میں تقریر ختم ہی کر لوں گا، کوئی ایسی بات نہیں، ختم ہی کر لوں گا، اچھا بیبیوں کا بھی خیال لگا، میں نے پھر ایک بات یہ کہتا ہوں کہ حضور نے آخری حج کے موقع فرمایا تھا غلام اور بیبی دونوں کے بارے میں اللہ سے ڈرا، ہے نا، بیبی کو مارنا توڑنا یہ سب ٹھیک نہیں ہے، یہ غلط غلط اچھی بات، بی بی کے لیے ڈراتا، بی بی کو بیچاری گھر چھوڑ کے آتی ہے، سب کچھ یہ بھی اس کا بھی خیال رکھنا، میں بات جو کر رہا تھا وہ دوسری یہ کر رہا تھا کہ کربلا، ٹھیک ہے بھائی، کربلا کا اپنا اپنا پوائنٹ ہے، انسان کا پوائنٹ آف ویو، میں کربلا کو وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے امام حسین شہید ہو چکے، اور دھیان دے میری بات، امام حسین شہید ہو گئے اور سیدہ زینب جو ہے نا، سیدہ زینب یہ تشریف فرمائے، اور میری بہنیں آئیں، آپ سب لوگ ہیں، نوجوان لڑکے ہیں، میرے بھائی ہیں، میرے چھوٹے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں، سب عزیز ہیں، ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، بڑے دھیان سے، کربلا کا میدان ہے، امام حسین کو شہید کر دیا گیا ہے، میں نے ایک مرتبہ ایک تقریر کی تھی یہاں پہ، مجھے یاد ہے امام حسین کے تعلق سے، آج کوئی دوسری بات کا، امام نے فرمایا تھا بہن زینب ہونا نہیں، کیا نہیں کرنا، کیا نہیں کرنا، اچھا میرے ابھی خیال رکھنا، رونا نہیں، اچھا زینب کون ہے، 6 سال کی تھی سیدہ زینب، کتنے سال کی، تو کیا کر رہی تھی، قرآن پڑھ رہی تھی، سر پہ دوپٹہ تھا، قرآن پڑھ، دوپٹہ سرک گیا، اور 6 سال کی بچی پر درفت نہیں ہوتا، مگر گر گیا دوپٹہ نیچے، سیدہ فاطمہ نے سر پہ دوپٹہ دکھ لیا، اچھا اب آج آپ کی بیٹیاں کانوینٹ میں پڑھتی ہیں، آج آپ کی بچیاں اسکولوں میں ایسے میں پڑھتی ہیں جہاں انہیں تھرکنا سکھایا جائے، ناچنا، اور اقبال نے کہا تھا لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی، ڈھونڈ لی قوم نے پناہ کی راہ، یہ ربش کیسے گل کھلائے گی، پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ، تو اب آپ کی بیٹیاں یہ سیدہ زینب ہے، تو سیدہ فاطمہ دوپٹر کا کہا آپ نے میرے سر پہ دوپٹر کو رکھا، کہ تیرے نانا ناراض ہوتے ہیں ان لڑکیوں سے جو سر پہ دوپٹہ نہیں رکھتی، اتنا کہہ کے سیدہ فاطمہ گئی کچن میں، سیدہ زینب پیچھے پیچھے دوڑتی بھی روتی بھی گئی اور بہت روئی، سیدہ فاطمہ بولی میری زینب چپ جا کیوں روتی ہے، کہنے لگی امی نانا سے کہہ دینا مجھے معاف کر دیں، اگلی بار زینب گردن کٹا دے گی مگر سر پہ سے دوپٹہ نہ ہٹائے گی، سر پہ سے دوپٹہ نہ ہٹائے گی، سیدہ زینب کربلا کے میدان میں، نہیں بہنیں سن لیں، میں نے دیکھا ہے کہ ایک گھر میں موت ہو جائے نا تو عورتیں دنیا بھر کی فالتو باتیں کرتی ہیں، روتی ہے، چیختی ہے، چلاتی ہے، میں رونے کو برا نہیں کہتا، اگر دل سے روتے، حضور نے فرمایا دل کا غم، حدیث شریف میں ہے، دل کا غم جو ہے اللہ کی طرف سے، مگر زبان کا شیطان کی طرف سے، ایسے مر گیا، ویسے مر گیا، ایسا تھا تو ویسا تھا، یہ سب ٹھیک نہیں ہے، بات
ایسی عورتوں کو حضور فرماتے ہیں اللہ لعنت کرے جو کہ آواز سے روتی ہے. اچھا ٹھیک ہے یہ سب ایک الگ سا چیپٹر ہے, مگر یہ دیکھیں یہاں جو سی عورتیں ہیں نا, یہ جو بیویاں ہیں یہ بالکل یونیک ہیں. ان کے خیمے جلا دیے گئے. ذرا تھوڑی دیر دھیان دے میری بات, انداز کریں پنک لائیں. یہ تین دن کی بھوکی پیاسی بھی ہے. اچھا آپ کے انتقال باپ کا ہو جاتا ہے تو جنازہ آرام سے بستر پہ رکھا ہوتا ہے, اس کے اوپر پنکھے بھی کر رہے ہوتے ہیں لوگ گرمی میں, اور اسے جو ہے وہ اس کی خدمت بھی جو کر سکتے ہیں کر رہے ہیں لوگ, اور وہ رکھا ہوتا ہے. مگر یہاں جو جنازے ہیں سب میدان میں پڑے ہیں, اور خالی پڑے نہیں ہیں بلکہ امام حسین کا سر نیزے پہ چلا دیا گیا ہے. حضور کے چہرے کی تصویر سیدنا علی اکبر کا سر نیزے پہ چڑھا دیا گیا, قاسم کا سر نیزے پہ چڑھا دیا گیا. سیدہ زینب نے مدینے کی طرف کو دیکھ کے کہا ہے اب نانا دیکھ لیجئے جس حسین کو آپ چومتے تھے آج اسے کفن بھی نہیں ہے, اور جب کفن نہیں ہے تو کربلا کی مٹی نے اڑ کے اس کا کفن بن گیا, سر اوپر نیزے پہ چڑھا ہوا ہے نا. اب یہاں رونا چاہیے تھا, سکینہ بھی رونا چاہیے تھا, چھ سال کی بچی ہوتی بس یہ آخری بات, سکینہ کو رونا چاہیے تھا. سب ان کے خیمے جلا دیے گئے. بیمار ایک عابد اندر لیٹا ہوا ہے. یہ کون بیمار عابد ہے؟ حضرت جابر بن عبداللہ وہ بیان کرتے ہیں کہ منا کے وقت حضور نے حسین کو گود میں لے کے مجھے بلایا اور کہا کہ تم یہ دیکھ رہے ہو میرا حسین, اس کا ایک بیٹا ہوگا, اس کا نام ہوگا علی بن حسین, تم اسے میرا سلام کہہ دینا. اب یہ حضرت جابر بن عبداللہ, حضرت عبداللہ کے بیٹے جو پہلے سب سے پہلے شہید ہیں عہد کے, یہ جب بوڑھے ہو گئے ان کی آنکھیں چلی گئی تو حضرت سیدنا امام زین العابدین آئے 12 سال کی عمر میں, تو دروازہ کھٹکھٹایا. جب دروازہ کھٹکھٹایا تو یہ بوڑھے ہو چکے تھے. انہوں کا کون کا میں علی بن حسن بن حسین بن علی بن ابی طالب. او یار ایک دم بولے جلدی سے دروازہ کھولو اور مجھے کھڑا کرو. یہ صحابہ کی محبت دیکھو اہل بیت سے, مجھے جلدی سے کھڑا کرو. کھڑا کرنے کے بعد جابر بن عبداللہ آگے بڑھے, اور آگے بڑھنے کے بعد امام زین العابدین کو سینے سے لگایا, سینے پہ ایک ہاتھ رکھا, کان میں کہا السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. کہنے لگے یہ کیسا سلام ہے؟ کہنے لگے بیٹے یہ میرا سلام نہیں ہے, یہ آپ کے نانا کی امانت ہے حضور کی, میں آپ کو پہنچا رہا ہوں. حضور نے فرمایا تھا ایک حدیث شریف یہ بھی آتی ہے کہ قیامت کے دن جو خوبصورت عبادت کا عبادات ہے, جو سب سے زین العابدین کا لقب سمجھ رہے ہیں, سب سے پہلے خوبصورت عبادت کرنے والوں کو اٹھایا جائے گا تو سب سے پہلا میرا زین العابدین اٹھے گا. امام زین العابدین اندر ہے اور سیدہ زینب ہے, تو یہ جو ظلم کی بات ہے وہ اپنی جگہ ہے. جو بات بتانا چاہ رہا ہوں دھیان دیں, مطلب معمولات عبادت آپ کے اگر ایسے کے ایسے ہی ہیں تو یہ آپ کی جو غم ہے یہ آپ کی عشق پر اثر انداز نہیں ہو پائے گا. تو بچے جو ہیں چھوٹے چھوٹے ان کے اوپر گھوڑے دوڑ رہے ہیں, سیدہ زینب کے بچوں, شہربانوں کے بچوں, جوان بیٹا 18 سال کا. مگر معلوم کیا ہوا؟ توجہ چاہتا ہوں بس دھیان سے سنیں. معلوم کیا ہوا؟ وہ ہوا کیا ہوا؟ سورج ڈوبنے لگا. سیدہ زینب بولی بیبیوں نماز عصر قضا نہ ہو جائے, جلدی سے تیاری کری. کہنے لگی کیسے تیاری کری؟ پانی تو ہے نہیں. کہنے لگے وہ تیمم کر لیا. اب خیمے جل چکے ہیں, مصلی کوئی نہیں, کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر سیدہ فاطمہ کی گھر کی بہوؤں نے ایسے تھوڑی کوئی فاطمہ کی گھر کی بہو بن جائے گی, سر رکھ دیا ریت پر. اور غالباً یہی صدا ہوگی, اے میرے رب تو نے فاطمہ کے بیٹے کی بہو بنایا, اس کا شکر ادا کرتی ہوں. سیدہ زینب بیٹوں کی لاشوں کے سامنے کوئی نماز پڑھتا ہے کیا؟ نہیں نہیں, سجدے میں سر رکھ دیا. مولا تیرا شکر ہے میرے پروردگار ان قربانیوں قبول فرما, اور قیامت کے دن میرے نانا کی امت کی مغفرت فرما. اب مجھے بتاؤ
بچوں کی لاشوں پہ گھوڑے توڑ رہے ہو اور بی بی آ کے نماز پڑھ سکتی ہے تو میری بہن کیا جواب دیں گے؟ کیا جواب اور آپ میں کیا جواب دیں گے جن کے گھروں میں اے سیاں لگی ہوئی ہیں، نماز نہیں پڑھتے، مسجدوں میں پنکھے لگے ہیں؟ غیر مسلم آدمی کے ساتھ میں سفر کر رہا تھا بس میں کار میں، تو میں نے کہا یہیں پہ نماز روک لو، میں اللہ کی نعمت کے طور پہ بتا رہا ہوں، بچپن سے مجھے پابند ہے، ہوش سنبھالنے سے پہلے سے پابند ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ تو میں عرض کر رہا ہوں آپ سے کہ میں نے کہا یہیں پہ روک دے گاڑی، نماز قضا ہو رہی ہے اصل کی، تو اس نے روک دی، میں نے بالکل سڑک پہ ہی اس کی کار کے قریب مصلی بچھا کے نماز پڑھی، تو مجھ سے کہنے لگا بہت مسلمان میری گاڑی بیٹھے کبھی میں نے انہیں نماز پڑھتے نہیں دیکھا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ کوئی بات نہیں، بات یہ ہے کہ ان کے باپ کا نام حسین نہیں ہوگا، میرے باپ کا نام حسین ہے، اگر میں نے نماز چھوڑ دی تو میں اپنی نظروں میں گر جاؤں گا، کبھی سر نہیں اٹھا پاؤں گا کسی کو دکھانے کے لیے، چونکہ میں اس باپ کی اولاد کیسے اپنے آپ کو کہہ دوں جس کے جسم پہ 100 تیر لگے ہوئے ہیں، مگر وہ پھر بھی سجدے میں جا کے کہہ رہا ہے مولا تیرا شکر ہے تو نے مجھے حسین بنایا، تجھے مجھے فاطمہ کا بیٹا بنا، تیرا شکر ہے پروردگار، آج نمازیں تمہارا انتظار نہیں کر رہی، امام حسین کی یزید سے کوئی جھگڑا نہیں تھا، ذاتی رنجش نہیں تھی، رنجش کیا تھی؟ کوئی رنجش نہیں تھی، بس ایک مسئلہ یہ تھا، ایک تو وہ شراب پیتا تھا، آپ نے اپنی آنکھوں سے پیتا دیکھا تھا، دوسرا وہ منبر کا خطیب تھا، تقریر کرتا تھا، مگر ایک اس کے اندر برائی یہ تھی کہ وہ عورتوں کا ناچ دیکھتا تھا۔ اگر آپ کے موبائل میں نوجوانوں لڑکوں سنو، اگر ویڈیو ہیں گندے، تصویریں ہیں، رقص ہے، ڈانس ہے، گانے ہیں، آپ راستے چلتے ہوئے عورتوں کو تکتے ہیں، معاذ اللہ آپ یاد رکھیں اس بات کو، آپ کی بہن بھی ادھر سے گزرتی ہے، شرم کریں یار، سنیں، اگر یہ سب کام آپ کرتے ہیں تو آپ کے نعرے، آپ کے سبیل، آپ کو مبارک ہو، حسین کو آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، حسین ایک انقلاب کا نام ہے، اگر آپ کے سینوں میں اگر تقوی کا انقلاب آتا ہے تو آپ کے اندر حسینیت ہے، تو توبہ کر لے گناہوں سے، چھپ چھپ کے جتنے میری بہنیں، آپ سے بھی کہتا ہوں اپنے بچوں کو جوان ہونے سے پہلے قرآن سناؤ، سیدہ ام سلمہ کہتی ہے میں نے اور عورتوں کو دیکھا وہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ دنیا کی چیزیں سناتی تھی، دنیا کی باتیں بتاتی تھی، اور عورتوں کو دیکھا کہ وہ لوریاں سناتی تھی، مگر فاطمہ قرآن کی تلاوت کرتی تھی۔ امام اعظم کہتے ہیں مجھ میں اور میرے بھائی میں زیادہ چھوٹا بڑا تھے نہیں تھے، دونوں میں 11 مہینے کے چھوٹے بڑے تھے، مگر ہماری امی ہر وقت کام کرتی تھی اور جب کام کرتی تھی جھاڑو لگاتی تھی، ہاتھوں پہ زخم آ جاتے تھے مگر قرآن شریف کی منہ سے تلاوت کیا کرتی تھی، زبان سے ایسی تلاوت کی کہ کربلا میں حسین نے نیزے پہ پڑھ کے قرآن سنا دیا۔ مائیں کو چاہیے کہ دشواری اپنی کم کرے۔ بس آخری بات کرتا ہوں اور بات میری بس ختم ہے۔ ایک عورت حضور کی بارگاہ میں آئی، آ کے بولی حضور میں نے زنا کر لیا ہے۔ کیا کر لیا ہے؟ تو کوئی گناہ بری چیز نہیں ہوتی، گناہوں پہ ڈٹے رہنا یہ منافقت عملی کہلائی جاتی ہے، گناہ ہو جائے تو معافی مانگ لینی چاہیے، اس پہ ڈٹا رہنا یہ ایمان کے برباد ہونے کے برابر ہے۔ وہ عورت آئی، آ کے بولی مجھے حضور دعا کر دے، مجھے اللہ معاف کر دے، مجھ سے زنا ہو گیا ہے، میرے پیٹ میں بچہ بھی ہے۔ حضور نے فرمایا تو ٹھیک کہہ رہی ہے، تجھے پتا ہے اس کا کیا ہوگا؟ تو جب اس کے بعد پہ حضور نے سمجھ لی تو پھر فرمایا جب پہلے اپنے بچے کو ولادت ہونے دے، بچہ دنیا میں آ جائے تو آ جانا، وہ پھر بچے کی پیدائش ہو گئی، آ گئی اور روتی ہوئی بچے کو ایک طرف دیکھ کے بولی حضور میں حاضر ہوں سزا کے لیے، بولو یا سبحان اللہ، میں سزا کے لیے حاضر ہوں۔ حضور نے فرمایا جب تیرا بچہ روٹی کھانے لگے تو آ جانا، دودھ پلا جانا، دودھ پلایا، لے آئی، پھر بچے کو لے آئی، بچہ بڑا ہو گیا، کہنے لگے حضور اب یہ روٹی کھاتا ہے، فرمانے لگے جاؤ اسے لے جاؤ، تو بیٹی عورت نے بچہ ہاتھ میں دیا، یہاں عورتیں بیٹھ گئی، آپ بیٹھ گئے، بتاؤ ذرا کہاں جا رہی ہے؟ زنا کو دھیان میں نہ رکھنا، اس سے دھیان میں رکھو اسے جو میں کہہ رہا ہوں، کہاں جا رہی ہے؟ اب اس پہ پتھر مریں گے، اسے گاڑا جائے گا زمین میں اور پتھر مارے، مگر ایمان کہ بس اللہ راضی ہوتی ہے۔ پوری پوری رات گناہ کر کے دوستوں سے شیئر کیے زنا کر کے، پھر بھی آدمی کہتا ہے میں گناہ گار نہیں، اس عورت پر میری نسلیں قربان ہو جائیں، میرے ماں باپ قربان ہو، صحابیہ کے ایمان پر ایک دم چلی گئی، روئی نہیں، بچے کو دے دیا، اللہ دے دیا، تمہارے تم بھی تو بچے والے، دے دیا پھر چلی گئی۔ اب جب اس کے پتھر لگ رہے تھے نا، ادھر اس کے پتھر لگتے تھے، تو جب پتھر لگتا تھا نا آ کے تو یہ نہیں کہتی تھی ہائے مر گئی، نہ ایک ہی بات کہتی تھی، مولا گناہ بہت بڑا کیا ہے مگر تو کریم ہے، مجھے معاف کر دینا۔
اچھا اس کے جب خون نکلا اور جب یہ روئی تو مسجد نبی میں حضور کی داڑھی بھیگ گئی, سسکیاں نہلنے لگی, اس کی طرف دیکھتے اور روتے. صحابہ نے کہا حضور وہ آپ ہی نے تو حکم دیا, پر میں حکم میرا عدل ہے, مگر وہ جو اس کے چوٹ لگ رہی نا میری امت کی بچی ہے تو تکلیف مجھے ہو رہی ہے. پھر وہ مر گئی تو اس کا جنازہ حضور نے پڑھا دیا, اور پھر جب لوگوں نے دیکھا تو کسی نے کہا یہ نے زنا کیا تھا, تب اسے سزا ملی ہے, سرکار جلال میں آ گیا. پر میں زنا کی بات کرتے توبہ کی بات نہیں کرتے, اس نے توبہ کیسے کی ہے؟ اس نے ایسی توبہ کی ہے اگر اس کی توبہ پوری دنیا کے گنہگاروں پر رب ڈال دے تو چاہے تو سب کو اس کی توبہ کے صدقے میں بخش دے گا. تو توبہ کرنا, موت اس سے پہلے کہ دوسرے تمہیں نلائیں اس سے پہلے اپنی طبیعتوں کو دھو لو, جنازے نکلیں اس سے پہلے معافی مانگ لو اللہ سے. نوجوانوں میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ توبہ کر لو, میری بہنوں سے عرض کرتا ہوں اپنے بچوں کو, یہ حل نہیں ہے ہم کسی کے خلاف فیس بک پہ لڑیں, یہ ہمارا حل نہیں ہے. حل ہمارا یہ ہے میری بہنیں ذمہ داری سمجھیں, یہ جنریشن نہیں آنے والی جنریشن سب حسینی بن کے بڑے, انہیں مائیں گود میں ہی قرآن سناتے ہیں. انشاءاللہ تعالی امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا جو میں بات کر رہا ہوں. بہت وقت ہوا مجھے, معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ مجھ سے جو غلطی ہوئی اسے معاف کریں. اچھا مجھے بتائیں آپ لوگوں میں کتنے لوگ ایسے امام حسین کے نام پہ گردن گڑاتے ہیں, دونوں ہاتھ اٹھا کے بتائیں, ایک دوسرے کی طرف نہ دیکھیں بس مجھے بتائیں, گردن کٹا دیں گے؟ بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, گردن کٹا دیں گے انشاءاللہ؟ نیچے ہاتھ کر لیں, ایک دوسرے کی طرف دیکھیں, جو گردن کٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے نا, گردن کٹانے والا کچھ بھی کر سکتا ہے نا. تم میں کتنے لوگ ایسے جو گردن بھی کٹا دیں گے اور آج سے پوری داڑھی بھی رکھ لیں گے, اس محفل میں ذرا کھڑے ہو جائیں, کھڑے ہو جائیں, جو آج سے داڑھی رکھا لیں اس محفل میں کھڑے ہو جائیں. 100 شہیدوں کا سلام, ایک مسجد میں ایک صاحب کھڑے ہو گئے, سبحان اللہ. بھائی ذرا ہاتھ باہر کر دینا, جنگلے کے باہر ہاتھ کر دینا, سبحان اللہ. ایک صاحب کو ایک وہ کھڑے ہو گئے, سبحان اللہ, دو ہو گئے. آپ تو مدرسے کے ہیں نا, آپ کے تو نصاب میں دو ہو گئے, کھڑے رہنا ابھی بیٹھنا نہیں. تین کوئی عاشق رسول ہے, 100 شہیدوں کا ثواب ہے. بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ. تیسرا کوئی عاشق ہے, کھڑے ہو جاؤ. سبحان اللہ بولو بھائی, سبحان اللہ. کبھی کام ہوا کرے تو حوصلہ افزائی کر دیا کرو ہمارے جیسے لوگ. تین ہو گئے, کوئی چوتھا عاشق ہے اس میں؟ 100 شہیدوں کا ثواب, سبحان اللہ. میری بہنوں سے بھی گزارش کرتا ہوں داڑھی سے نفرت نہ کیا کریں, داڑھی سے نفرت کرتے ہی ایمان سے اگر یہ سوچ کے نفرت کر لی کہ حضور کی سنت بھی ہے تو ایمان ہی جاتا رہے گا. علماء سے پوچھ لیجیے, سنت رسول کی توہین یہ کفر ہے. کھڑے رہو, کھڑے رہو, کھڑے رہو. ایک دو تین چار, چار. کوئی پانچواں ہے جو سنت رسول پنجتن پاک کا ماننے والا؟ 100 شہیدوں کا ثواب. میں کوئی زبردستی نہیں کروں گا, جس کا جی چاہے وہ پائے روشنی, ہم نے تو دل جلا کے سر راہ رکھ دیا. ہے کوئی اور عاشق؟ اچھا پیر سو گئے, ایک دو تین چار, چلو چلو. اور کوئی عاشق ہے؟ کوئی اور عاشق ہے؟ سبحان اللہ بولو نا. ارے کوئی اور عاشق ہے اس محفل میں جو کھڑا ہو جائے اور آواز آ جائے کربلا سے, میرے نام پہ کھڑا ہونا تیرا کام تھا, تیرے لیے قیامت کے دن کھڑا ہونا حسین ابن علی کا کام. یہ چھوٹی والی ڈاڑی بھی حرامی ہے, یہ بھی نہیں رکھا کریں, بڑی رکھا کریں, پوری سنت رسول پوری جو مٹھی کے نیچے تک آ جائے یہ ڈاڑی ہے, سبحان اللہ. ایک صاحب یہ کھڑے ہو گئے, کہو انشاءاللہ آج کے بعد کبھی ڈاڑی نہ منڈائیں گے نہ کٹائیں گے انشاءاللہ, آج سے ابھی سے رکھیں گے انشاءاللہ, انشاءاللہ. بیٹھ جائے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو پانچ وقت کی نماز پڑھیں گے؟ دونوں ہاتھ اٹھا کے بتائیں, سبحان اللہ بولو. پانچ وقت کی نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, پڑھیں گے انشاءاللہ, سبحان اللہ, پڑھیں گے انشاءاللہ. اچھا اپنے گھروں میں پردہ کرائیں گے بیٹی سے بہن سے, آپ کی مرضی, آپ کہنا آپ کا فرض ہے, کہنا کرنا ان کا کام ہے, آپ کہیں گے انشاءاللہ. ہاتھ اٹھا کے بتاؤ, ایک معاشرہ بن جائے گا, ایک اللہ کے ولی کو گواہ بنا کے کہو انشاءاللہ. کہیں گے پردے کے لیے, مرضی ان کی آگے رہی انشاءاللہ, انشاءاللہ. نماز پڑھیں, پابندی کریں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. کچھ سے کچھ غلطیاں ہو گئی ہیں تو میں معذرت چاہتا ہوں, توبہ کرتا ہوں, توبہ کر لیجیے آپ بھی. استغفر اللہ رب من کل ذنب.
پڑھ لیجئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اسلام زندہ باد, مسلک اعلی حضرت پائندہ باد, پائندہ باد. وما علينا الا البلاغ, لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, صدق الله العظيم.